अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात। आज के शो में हम आपकी मुलाकात एक ऐसी शख्सियत के साथ करवाएंगे जिनका बहुत ज़्यादा किरदार है पाकिस्तान में, कराची के अंदर एक ऐसी एनजीओ के साथ जो ऑटिज़म के ऊपर बहुत ज़्यादा काम कर रही है। बहुत फ्रेंडली शख्सियत, बहुत बड़ा काम करने वाले साहब हम आपके पास लेके आ रहे हैं। इस पूरे पॉडकास्ट के साथ जुड़े रहिएगा, देखिएगा एंड तक। बहुत सी चीज़ें जो शायद हम ज़िंदगी में कर सकते हैं, दूसरों के लिए, माशरे के अंदर कुछ बेहतरी लेके आ सकते हैं, इन सब चीज़ों पे गुफ्तगू होगी। और आप अपने इर्द गिर्द के लोगों की हेल्प कर सकते हैं इन पूरी गुफ्तगू को सुन के। तो मैं वेलकम करता हूँ आज के शो में उमर सिद्दीकी साहब का। उमर सिद्दीकी साहब एक एल जनरल सेक्रेटरी हैं, उसके अलावा गवर्नमेंट ऑफ सिंध के हेल्थ डिपार्टमेंट के साथ भी वाबस्ता हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम कैसे हैं वालेकुम। आप? खैरियत अल्लाह से का हैं? शुक्र, सब ठीक बहुत बहुत ठाक। शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए यहाँ पे हमारी दावत पे। थैंक यू सो मच, थैंक यू। वेलकम। उमर साहब ये बताइए, सबसे पहले तो हम स्टार्ट इस तरह ही करते हैं कि जो आने वाले गेस्ट होते हैं हमसे पूछते हैं कि सर अपनी ज़िंदगी का जर्नी बताइए, अपने सही है। अपने लाइफ कहाँ से स्टार्ट की आप? कराची आईटी आए हाँ, हैं आई एम बेसिकली बेस्ड इन कराची। ओके। मेरी जो है अभी उर्दू इंग्लिश में मैं स्विच करता या रहूँगा तो नो फिर इश्यूज़ नो तो इश्यूज़ क्या बॉस। कहते हैं, बेसिकली माय फैमिली हेल्स फ्रॉम कराची। ओके। मेरा नाम उमर सिद्दीकी, एज यू मेंशन्ड, सो थैंक यू फॉर दैट इंट्रोडक्शन। इट्स अ वेरी हम्बल, आई एम वेरी हम्बल्ड बाय दैट इंट्रोडक्शन ऑफ योर्स। मैं कोई इतना बड़ा नहीं, आदमी नहीं हूँ, आप बहुत बड़े कॉज पे काम कर रहे हैं। लेकिन कॉज जो है वो हमारा जो है यस। डेफिनेटली बड़ा है। तो एनीवे, क्या कहते हैं, कराची से मैं, ऑब्वियसली आई हेल फ्रॉम कराची, माय फैमिली इज़ फ्रॉम कराची। प्री पार्टीशन से ही हम लोग के क्या कहते हैं, अच्छा। पेरेंट्स ग्रैंड पेरेंट्स जो है वो कराची में ही बेस थे, सेटल्ड ओके रहे। ओके। मेरी इनिशियल स्कूलिंग जो है वो कराची से ही हुई। ठीक है। अपना क्या कहते हैं, ए लेवल्स ओ लेवल्स वगैरह ओके। जो है आप करते हैं, फिर उसके बाद जो है अपना बेसिक एजुकेशन, प्राइमरी सेकेंडरी एजुकेशन के बाद फिर मैं कनाडा चला गया था अपने अच्छा, क्या कहते ये कब की बात है? हैं, दिस इज़ आई वेंट इन 1999। अच्छा, 19, हाँ, तो वापस आ 1999। गए फिर आप उसके फिर बाद? मैं उसके बाद जो है क्या कहते हैं वापस आ गया। ठीक है। अगेन वापस आने का एक तो क्या कहते हैं मकसद आप समझ लें या ज़रूरियत समझ लें अच्छा ओके। कि आई एम दी ओनली सन, मेरी एक छोटी बहन है। आई सी। तो मी बीइंग दी ओनली सन, और फिर मेरे वालिद साहब जो हैं और मेरे मदर जो हैं वो एक रिटायरमेंट एज की तरफ जो है उनका जो है क्या कहते हैं ओके वो ओके। एज हो रही थी। ठीक तो है। उन्होंने कहा बेटा बस अब जो है ना तुम वापस आ जाओ, बाकी की पढ़ाई जो है ना वो यहाँ पर आके यहाँ कर पे कर लेना। लें तो आगे से। वो थोड़ा सा जो है क्या कहते हैं ठीक है। टसल जो है तो वो आपने उस वक्त ग्रेजुएशन कनाडा से तो की? मैंने ग्रेजुएशन कनाडा से की, फिर ओके। मैं वापस आ गया। आई केम बैक इन 2003 एंड 4 के ओके, एंड 9/11 में। के बाद ही हाँ वापस आए आप? एग्जैक्टली, जस्ट ओके, आफ्टर ठीक 9/11। है, तो उसके बाद जो है क्या कहते हैं मैंने अपना यहाँ पर मास्टर्स भी कर लिया, ठीक है। यहाँ पर अपना कराची में ही रहते हुए, क्योंकि फिर वो अपना क्या कहते हैं फिर मैंने अपना एक जॉब का जो एक करियर का सिलसिला शुरू होता है, नॉर्मल जो जो तरीका होता है सही, एक करियर बनाने का। ठीक तो है। अब 20-30 इयर्स डाउन द रोड वो पूरा सिलसिला जो है वो ऐसा रहा कि मेरी ऑफिशियल प्रोफेशनल लाइफ जो है वो सर्विस इंडस्ट्रीज़ में रही है, आपकी एजुकेशनल इंडस्ट्री में रही है, ओके। आपके टेलीकॉम सेक्टर में रही है, बैंकिंग सेक्टर में अच्छा, रही है। एंड थ्रू आउट माई करियर आई हैव बिन इन ह्यूमन रिसोर्सेज। ओके, एचआर साइड पे तो थे, ठीक एचआर है। साइड पे तो मेरी ओके, एजुकेशन जो है, जो एमबीए है और जो बैचलर्स ठीक है है। वो भी ऑर्गेनाइजेशनल डेवलपमेंट और एचआर ओके, में रहा। ओके, उसके बाद जो है क्या कहते हैं जो मुझे ऑर्गेनाइजेशन में जो काम करने का जो मौका मिला ठीक है। तो वो भी एचआर में ही ओके, मेरा एक सिलसिला बंदा रहा। ठीक है। मैंने स्टार्ट जो है जो लिया था, तो वेरी ऑनेस्ट विथ यू, जो फर्स्ट पाकिस्तान में जो मेरी जॉब थी वो एज हाँ, अ हाँ। मैनेजमेंट ट्रेनी थी। अच्छा, हाँ, ऑब्वियसली तो वो एमएन ऑब्वियसली हाँ, जैसे बिल्कुल स्टार्ट सर, करते हैं तो बिल्कुल वो ऐसे फिर ही। एक आहिस्ता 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 आपको डेफिनिटली, अपने आप को बिल्ड बिल्कुल। करते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिली। बहुत सारे लोग मिले, बहुत सारे एसोसिएशंस हुई। एंड क्या अच्छा, कहते हैं। एचआर का अभी तो किसी हद तक एस्टेब्लिश्ड रोल माना जाता है, जी, बट अगर मैं उसको देखता हूँ 5-10 साल पहले तो शायद लोग इतना ज़्यादा इसको एक इज़ाफ़ी कॉस्ट समझी जाती थी कि यार ये क्या है ज़्यादा। एग्जैक्टली, पहले जो था एचआर वाज मोर कंसिडर्ड एज एन एडमिनिस्ट्रेटिव रोल, पर्सनल हाँ, रोल, कि उसके ऊपर ज़्यादा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, लोग आएंगे एग्ज़ैक्टली। जाएंगे, रिक्रूटमेंट करो, फाइल बना दो, हाँ, और इस तरह से। उसके बाद लास्ट 10 कोविड से पहले, अच्छा, कोविड से पहले जो है वो एचआर का रोल काफ़ी स्ट्रेटेजिक हो गया था। हम लोग के जो है ह्यूमन कैपिटल मैनेजमेंट में हम लोगों को एक क्या कहते हैं करियर जो है हुँ, वो हुँ, मिला। हम लोग को स्ट्रेटेजिक डेवलपमेंट में, स्ट्रेटेजिक डिसीजंस में, पेरोल के साथ, फाइनेंसेस के साथ जो
कंपनीज की बॉटम लाइन की जो फिगर्स होती हैं कि उनको किस तरह से बढ़ाना है विद एम्प्लॉय बेनिफिट्स और एम्प्लॉय के क्या कहते हैं क्या क्या अपना काउंसलिंग करना या उनकी पेरोल बढ़ाना है, उनके लेवल्स बढ़ाना है, करियर डेवलपमेंट करना, परफॉर्मेंस अप्रेजल्स करना, तो वो सब सिलसिला जो है वो बजट के साथ उसको एलोकेट करके, तो वो फिर ऑर्गेनाइजेशंस के साथ, कंपनीज के साथ उनको एक वैल्यू नज़र आई कि एचआर जो है वो एक इम्पॉर्टेंट किरदार अदा कर सकता है। तो उसको फिर एचआर का जो सिमेंटिक्स है, डायनामिक्स चेंज होके ह्यूमन कैपिटल मैनेजमेंट रख दिया गया। तो ह्यूमन कैपिटल मैनेजमेंट मतलब ये है कि यू बिकम अ स्ट्रेटेजिक पार्टनर, जहाँ पर आप अपने पॉलिसीज, प्रोसीजर्स, इम्प्लीमेंटेशन, एग्जीक्यूशन एंड फाइनेंस साइड, बॉटम लाइन को भी जो है आप उसको अपना उसके अंदर आपका इनपुट रहे। एचआर को कंपनी के अंदर एम्प्लॉयज अच्छी निगाह से देखते हैं या मशकूक नजर से देखा जाता है? अब जो है वो ऐसा हो गया है कि एचआर से लोग डरते हैं और मशकूक नजर से, क्योंकि हम लोग का अगेन वो एक पर्सोना बन गया है कि जी एचआर से तो बात करना बड़ा मुश्किल है और एचआर से तो डरो, और एचआर जो है वो क्या कहते हैं हायरिंग फायरिंग करते हैं। अगेन पर्सनैलिटी और पर्सन पे डिपेंड करता है। अगर आप अपने आप को जो है अप्रोचेबल रखेंगे, अपने आप को जो है इजी एक्सेस में रखेंगे, ओपन डोर पॉलिसी रखेंगे, तो आपके काफ़ी मसले जो है वो हल हो जाते हैं। आप कम्युनिकेशन नहीं करेंगे तो यू आर बिहाइंड क्लोज डोर्स। इफ यू बिहाइंड क्लोज डोर्स तो देन यू कांट put forth your point and you cannot take somebody else's advice also। तो वो एक मिल के टीम वर्क जो है वो साथ जो है वो इम्पोर्टेंट होता है। तो मेरा प्रोफेशनल एडवाइस ये होती है कि ओपन डोर पॉलिसी होनी चाहिए, टीम बिल्डिंग होनी चाहिए, ओपन कम्युनिकेशन होनी चाहिए, ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, एंड बाकी जो नॉर्मल जो आपके प्रोसीजर्स पॉलिसीज़ हैं वो तो हर जगह ऑलमोस्ट सेम ही रहते हैं। अब हम लोग की जो पाकिस्तानी सोसाइटी जैसे डेवलप की है तो उसके अंदर हम लोग के मसले मसाइल कॉम्प्लेक्सिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं। इट्स नॉट वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड कि यार इंसान घर जाएगा तो उसको जो है क्या कहते हैं पानी, बिजली, गैस होगी, सब चीज़ें। इट्स नॉट ईजी। बहुत स्ट्रेसेस हैं लाइफ के, फ्रॉम योर ट्रैफिक टू आई मीन एग्जैक्ट पॉलिटिक्स में नहीं कह सकता, लेकिन इकोनॉमिक्स हैं, पॉलिटिक्स हैं, फाइनेंसेस हैं, बेसिक यूटिलिटीज़ हैं, बेसिक नेसेसिटीज़ हैं। तो उसकी तगोदौड़ में फिर हम पॉपुलेशन को देखें, हेल्थ को देखें, एजुकेशन को देखें, तो उसमें जो स्ट्रेसेस एंड स्ट्रेन्स हैं वो बहुत ज़्यादा आ जाते हैं। तो वो फिर हम लोगों को एज एन एचआर जो है वो हम लोग को अपने आप को डायनामिकली एडजस्ट करना पड़ता है विथ रिस्पेक्ट टू पॉलिसीज़, प्रोसीजर्स, डिसिप्लिन, कहाँ डंडा देना चाहिए, कहाँ डंडा नहीं देना चाहिए, कहाँ जो सॉफ्ट कॉर्नर रखना चाहिए, सिंपैथी कहाँ होनी चाहिए, एम्पैथी कहाँ होनी चाहिए। सही। तो ये सिलसिला मैं इसलिए आपसे शेयर कर रहा हूँ कि आई हैव ऑलवेज बीन अ पीपल्स पर्सन। मुझे हमेशा लोगों के साथ इंटरेक्ट करना, लोगों के साथ मिलजुल के बात करना, एक्सट्रोवर्ट टाइप ऑफ पर्सनालिटी होके लेना, तो वो जो है काफ़ी सिलसिला जो है वो इम्पोर्टेंट चीज़ जो है वो मुझे लगी। सो हेंस जो है क्या कहते करते करते जो है नाउ लास्ट आई थिंक 6-7 साल हो गए हैं, आई हैव बीन एसोसिएटेड विद सिंध हेल्थ केयर कमीशन, SHCC, which is a autonomous body of the government of Sindh Health Department। तो बेसिकली अब मैं यहाँ पर जो है ना हेड ऑफ HR हूँ। हम लोग का गवर्नमेंट ऑफ सिंध के साथ जैसे आपने वो एक्सप्लेन किया, गवर्नमेंट सेक्टर के साथ एचआर का क्या बहुत अच्छा सवाल किया आपने कि ये मुझसे सवाल बहुत ज़्यादा होते हैं कि भाई आप अपने आई बीन इन प्राइवेट सेक्टर मोस्ट ऑफ द माय लाइफ, तो क्या तुम गवर्नमेंट में आके आप क्या कर रहे हो, मतलब अगर कर भी रहे हैं तो गवर्नमेंट की एचआर तो वैसे ही बड़ी एग्जैक्टली बड़ी माठी है, मतलब इन दैट लेस लैक ऑफ अ बेटर टर्म। तो मैंने विद फ्रेंड्स से मैं बोलता हूँ कि यार मेरे लिए अब जो है वो ईजी एंड अर्ली रिटायरमेंट है, मुझे काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बट अगेन आई मीन ऑफ द रिकॉर्ड की मैं अगर बात करूँ तो गवर्नमेंट ऑफ सिंध में हेल्थ डिपार्टमेंट का जो ऑटोनमस बॉडी है जिसमें मैं काम कर रहा हूँ, उसके अंदर एचआर का रोल सिर्फ आपका रिक्रूटमेंट अब नहीं रहा है। ठीक है, हायरिंग तो अपनी जगह है, लेकिन ट्रांसपेरेंसी से, ऑनेस्टी से रिक्रूटमेंट करना वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट, मतलब उन्होंने फील किया कि ये ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए ताकि हम लोग अपने सिंध के लोगों को, सिंध के जो पॉपुलेशन है, जो एलिजिबल पॉपुलेशन है, जो एजुकेटेड पॉपुलेशन है, और ब्लू कॉलर वर्कर्स वाली जो कैटेगरी है, उनको हम लोग वो बेनिफिट या उनको वो अपॉर्चुनिटीज़ दे सकें कि वो अपने आप को ट्रांसपेरेंसी एंड ऑनेस्टी की तरीके से अप्लाई करें और गवर्नमेंट ऑफ सिंध के डिपार्टमेंट्स में अपना। तो वो एक पर्सनल एज एन एचआर जो है
وہ مینڈیٹ جو ہے کیا کہتے ہیں مجھے لگا کہ میں اگر پوچھوں کہ گورنمنٹ، آپ نے پرائیویٹ سیکٹر میں بھی کام کیا ہوگا، تو وہاں کا جو امپلائی ہے اور جو گورنمنٹ کے جو ہمارے پبلک سروینٹس ہیں، تو آپ کو کیا ایٹیٹیوڈ ڈفرینٹ کیا فیل ہوتا ہے؟ دو بیسک ہاں، ایٹیٹیوڈز ہیں. ایک تو جو گورنمنٹ سیکٹر کا جو آئیڈیا ہے کہ جی ہم نوکری سے نہیں نکالتے ہیں، نوکری سے فارغ ہونا بڑا مشکل ہے، تو دیٹ از کائنڈ آف ٹرو. مطلب وہ ایک جاب سیکیورٹی اگر میں سمجھوں تو وہ جاب سیکیورٹی جو ہے وہ ایک بندے کو یا امپلائی کو یا اسٹاف کو بہت کیا کہتے ہیں وہ بنا دیتی. ناٹ لیزی تو میں نہیں کہہ سکتا ہوں، لیکن ایک کمپلیسنٹ بنا دے کہ اچھا ٹھیک ہے اب تو مجھے نوکری سے نہیں نکال سکتا ہے. صحیح ہے. وہ پرائیویٹ سیکٹر میں وہ جو اس کی امپلائی کے پرسنل گرومنگ کیا ہے اس بندے کی؟ نوکری سے اگر وہ نہیں بھی نکل رہا، تو گورنمنٹ سیکٹر کے بندے کو ہم دیکھتے ہیں وہ اپنی زندگی کے 50-60 سال سے وہ نکلتا ہے اس ایج گروپ سے باہر، تو اسے اندازہ ہوتا ہے، مطلب اس کا سروس میں تو ایٹیٹیوڈ یہ ہے کہ وہ مطلب وہی پاور ساری اس کے پاس ہے، اس نے کرنا ہے. اور بلکہ سندھ گورنمنٹ کے حالات تو مطلب اس ہم قسم سب کے ہیں کہ لوگ یہ ایگزیکٹلی کہتے ہیں کہ جی ہم تو سیلری ملتی ہے ہمیں آفس آنے کی، کام کرنے کے ہم پیسے لیتے ہیں. پیسے تو دیتے. یہاں دیٹ تو اس از طرح کا دیٹ از صورتحال دیٹ ہے. از ٹرو. تو ان حالات کے اندر جب وہ بندہ آتا ہے باہر نکل کے، اب اس نے ساری زندگی کیا کیا ہوا ہے، تو یہ والی چیز آپ نہیں سمجھتے کہ اگر وہ ایک اس کو ایشورنس مل رہی ہے بٹ اس کے ساتھ ساتھ اس کی گرومنگ کچھ نہیں ہو رہی ہے اس کی؟ دیٹ از ٹرو. اور واقعی یہ گرومنگ والا جو اسپیکٹ ہے یہ ایک ایشو اور چیلنج ہے گورنمنٹ سیکٹر میں بھی گورنمنٹ بہت سیکٹر زیادہ میں جو چیلنج ہے. اگین آئی کانٹ ٹیک اینی اسپیسیفک نیمز اور بیکاز میں خود گورنمنٹ میں جو ہے کیا کام کرتا ہوں، لیکن یہ ہے کہ ہمارا جو ہے کیا کہتے ہیں چیلنج ہے. اور یہ ایز اے پروفیشنل اگر میں سمجھوں یہ میرا ایک کریئر چیلنج ہے صحیح. کہ لوگوں کی میں گرومنگ جو ہے ود ان دا سیٹ رولز اینڈ ریگولیشنز یا پیرامیٹرز جو ہے وہ میں کروں. تو اس طریقے سے اگر میں پرسنلی بھی اگر 10% کا بھی ڈفرینس کسی میں لا سکتا ہوں یا سسٹم میں لا سکتا ہوں، تو اٹس لائک what you call is my donation or my community service or my giving back to Pakistan and the society. سب سے گورنمنٹ سیکٹر پرائیویٹ سیکٹر میں ہم لوگ جب کسی امپلائی کو ہائر کرتے ہیں، ہم اس کو کوئی جاب ڈسکرپشن دیتے ہیں، جی ڈیز دیتے ہیں، ہم اسے کوئی کے پی آئیز بتاتے ہیں، ٹارگیٹ سیٹ کرتے ہیں. یہ کلچر ہے وہاں پہ گورنمنٹ سیکٹر میں؟ کلچر نہیں تھا، ابھی اسٹارٹ کیا گیا ہے لیکن ہے. اوکے. مطلب ہے بٹ از آن اے ویری بیسک لیول. مطلب آئی کانٹ سے کہ جی بہت زیادہ ہم لوگ کے آبجیکٹیوز ہیں اور سائنٹیفک طریقہ ہے وٹ ایور. اٹس بیسکلی مور آن اے ویری بیسک را لیول پہ ہے. مطلب اتنا کوئی ایڈوانس. اچھا، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ ایک اور بھی مجھے فیل ہوتی ہیں چیزیں، کیونکہ چونکہ گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹس ہیں تو انہوں نے کوئی ریونیو جنریٹ تو کرنا نہیں، اسپینڈنگ کرنی ہے. ریونیو تو آتا ہے، بجٹ آپ تو نے ہے خرچ بہت. کرنا ہے ہاں بیسیکلی. ایگزیکٹلی. ٹھیک ہے، تو اس کو رن کرنا تو مزید مطلب میں سمجھتا ہوں بہت ہی کوئی یا تو کوئی سسٹم میں فلو ہے یا کوئی ایسی چیز ہے، کیونکہ اکثر ہاسپٹلس کو ہم دیکھتے ہیں ایسے خرچے ہو رہے ہیں، ریونیو جنریشن ان کا مقصد ہی نہیں ہے، ان کی اونرشپ بھی کہیں نہیں آ رہی اس انداز کے ساتھ. دیٹس ٹرو. تو وہ اس لیے ہے نا کیونکہ سوری میں آپ کی بات کروں، وہ اس لیے ہے نا کہ دیکھیں اگر میں آپ کو بولوں کہ بھائی آپ کے پاس 1000 روپے ہیں، آپ اس کو خرچ کرو، تو آپ یا تو پیزا، گاڑی، پیٹرول اس میں خرچ کر دو گے، یا آپ اس کو واقعی اگر آنیسٹ ہوگے تو اس کو 1000 روپے میں لگاؤ گے. اس کے بعد بولو گے بھائی وہ تو ویسے خرچ ہو گئے. پھر بولو گے جی 1000 روپے جو ہے وہ مجھے جو ملے تھے وہ میں نے ان چیزوں میں لگائے تھے، اب آپ مجھے نیکسٹ بجٹ میں جو اس کو 2000 دے دیے. تو وہ اکاؤنٹیبلٹی اور اونرشپ جو ہے وہ نہیں آتی ہے، بیکاز وہ سسٹم میں اب انگریڈ، آئی وونٹ سے انگریڈ نہیں ہے لیکن انگریو نہیں ہے، لیکن ایک ہم لوگ کا سسٹم بہت زیادہ جو ہے کیا کہتے ہیں لاپ سائڈڈ ہے. مطلب پورا ایک کمپلیکس سچویشن بنی ہوئی ہے کہ ہاں مطلب گورنمنٹ میں تو ہوتا ہی ایسا ہے اور بہت مشکل ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آسان سی چیز ہے. تو وہ یہ اگر 2% بھی اگر ہم لوگ جو ہے اگر آنیسٹی کے ساتھ اگر کام کر رہے ہیں تو صورتحال بھی کچھ ہو سکتی ہے. قطرہ قطرہ جو ہے وہ کیا بولتے ہیں، قطرہ قطرہ دریا بنتا ہے. تو یہ جو اپنا جو میں آپ سے جو بھی بات شیئر کر رہا ہوں یہ میرے اندر آئی ہی اسی لیے تھی کیونکہ کچھ میرے پرسنل لائف میں کچھ ایسے انسٹنسز ہوئے جس کی وجہ سے میں گورنمنٹ میں آ کے جو ہے وہ میں نے دیکھا کہ میں اگر اپنے گورنمنٹ اپنے سندھ کے لیے، اپنے سندھ کے لوگوں کے لیے اگر کچھ سرو کر سکتا ہوں تو وہی میرا جو ہے کیا کہتے ہیں ایک مقصد جو ہے وہ پورا ہو. مطلب ایک ہوتا ہے نا آپ کا پرسنل گول جو ہوتا ہے کیا کہتے ہیں آپ کا جو ہے کیا کہتے ہیں پرائیورٹی کیا ہو گئی ہے. تو ایک تو وہ ہو گیا. دین اسی کی ایک کڑی جو ہے وہ مجھے اکیلپ کی طرف بھی جو ہے وہ کھینچ کے لائے. سوری میں آپ کی جو بات کو میں اکیلپ کے اس کا مطلب ہے کہ آپ جو ایچ آر سے وابستہ رہے تو آپ کی لوگوں کے ساتھ اتنی
इंसान को समझने में आपका इतना वक्त गुजरा हाँ कि आप इसके साथ भी आपने ये इसी लिहाज से मूव किए आप फिर एनजीओ की तरफ भी और एक कॉज आपने चूज किया? एग्जैक्टली वो मैंने इसलिए आई वोंट से मैंने चूज किया, इट जस्ट समहाउ आपके लाइफ में आपकी प्रायोरिटीज और आपके गोल्स जो हैं वो आपके लिए समहाउ द अदर सेट होते जाते हैं। आप अपने लिए पर्सनली कुछ सोचते हैं कि हम ये करेंगे, लेकिन जैसे बोलते हैं ना कि मैन प्रपोजेस गॉड डिस्पोजेस, तो Yes. वो गॉड के जो प्लान्स हैं वो फिर वही फाइनल होके निकल सही, आते हैं। इम्प्लीमेंट वही होते हैं। लेकिन अगर आपका कॉन्शियस और आपकी इंटरनल ऑनेस्टी और आपकी परसिवियरेंस और पेशेंस है, एंड इफ योर कॉन्शियस इज क्लियर फ्रॉम द बॉटम ऑफ योर हार्ट, तो कहीं कुछ नहीं जाता। ठीक है। अगेन मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आपने जो बात छेड़ी है जी, तो वो जी। एक कड़ी जो है वो एक तो लाइफ हिस्ट्री जो है हैज हाँ, हाँ। बिकम पार्ट ऑफ माय career progression and my progression towards the community service in that sense। तो True. एक जो गवर्नमेंट ऑफ सिंध के साथ जो मैं वापसता हूँ तो वो भी एक कम्युनिटी सर्विस ही बिल्कुल आप ऐसे। समझ लें जो मैं लोगों के लिए कर सकता हूँ, बिकॉज माई पेरेंट्स ऑल्सो वर गवर्नमेंट ऑफिशियल्स। माई मदर शी वॉज अ चाइल्ड स्पेशलिस्ट, ठीक है। she worked for the KMC at the Abbasi Shahid Hospital। ओके। My father was the sui gas में थे। तो वो सिलसिला जो है क्या कहते हैं फैमिली गवर्नमेंट से के भी फैमिली आपको से ही जो सपोर्ट है। मिली और ठीक। मेरे ग्रैंड पेरेंट्स भी जो हैं वो डायरेक्टर जनरल भी रह चुके हैं फ्रॉम द फ्रॉम द डायरेक्टर जनरल हेल्थ सर्विसेज प्री पार्टीशन में। माय ओके। वो तो माय ग्रैंड मदर ऑल्सो वाज द फर्स्ट गायनेकोलॉजिस्ट सिंध की। तो वो सिलसिला जो है सर्विंग द पीपल, सर्विंग द कंट्री, सर्विंग द प्रोविंस जो है वो एक इनग्रेन्ड सही। है। बिल्कुल। अब वो कहीं से निकल आया निकल तो आएगा अब वो। निकल आया बिल्कुल यू नो। ऐसे, बिल्कुल ऐसे। तो ये सिलसिला जो है वो इस तरह से जो है वो स्टार्ट हुआ। ठीक है। अगर आप मुझसे अगर आपकी और मेरी जो क्या कहते हैं अगर बातचीत होती, यू वुड हैव सीन मी एज अ वेरी डिफरेंट पर्सन 10 years ago, because 10 years ago again my goals were not set, I was carefree, you know, खेल कूल करियर हारा है, अपनी करियर डेवलपमेंट हो रही है व्हाटएवर, राइट। सही। बीच में जो है क्या कहते हैं कुछ फैमिली मेरे हादसात ऐसे हुए, कुछ मेरे वालदैन के कुछ मेरे फैमिली में बड़े थे जिनका सडनली इंतकाल हो गया। तो वो मुझे जो है क्या कहते हैं बहुत ज़्यादा उसने अफेक्ट किया। फिर उसके बाद क्या कहते हैं अगेन इट्स डिफ़िकल्ट बट यू नो दैट इज़ वन ऑफ द रीजंस व्हाई वी आर हियर। माय मदर वो एक क्या कहते हैं कोविड के ज़माने में मई 22 2020 में पीआई का जहाज़ गिरा था मॉडल कॉलोनी जी में। बिल्कुल। अपना लाहौर से जो कराची आ रही थी फ्लाइट। माय मदर डॉक्टर यास्मीन अकबानी वाज ऑन दैट फ्लाइट। ओह। तो उनका इंतकाल जो है वो अपना PK A303 में हुआ। उसके बाद जो है अगेन क्या कहते हैं सॉरी अगेन वाज वेरी वो हुआ। फिर उसके बाद अगेन मेरे कोई बहुत मतलब क्लोज अपना क्या कहते हैं आप समझ लें वालिद की जगह पे थे, तो उनका इंतकाल हुआ उसके फ़ौरन बाद एंड देन अ कपल ऑफ अदर थिंग्स हैपेंड। और अभी रिसेंटली जो है वो मेरा खुद का एक पर्सनल एक्सीडेंट हुआ था, नियर डेथ एक्सीडेंट हुआ था, तो उससे जो है वो मैं निकल के आया। तो फिर सडनली मैंने सोचा, मैंने कहा यार मतलब व्हाट इज़ योर पर्पस इन लाइफ, लाइक एक खुद की रेट्रोस्पेक्टिव होती है कि आपकी क्या पर्पस इन लाइफ है, व्हाट इज़ इट वेयर यू आर गोइंग। ठीक है सब कुछ है, फैमिली की लेगेसी है, लेकिन आप अपने आप को where do you see yourself being sort of giving back to the community। तो वो फिर सिलसिला जो है वो फिर मुझे गवर्नमेंट ऑफ अपना ये सिंध हेल्थ केयर कमीशन में मुझे ठीक वो है। मिली। एंड अकेल्प में विच इज़ द जी जी। एसोसिएशन फॉर चिल्ड्रन विद इमोशनल अकेल को लर्निंग। कब ज्वाइन किया आपने? अकेल्प को टेक्निकली मैंने ज्वाइन ऑफिशियली जो है वो तो एज ए जनरल सेक्रेटरी जो है ठीक वो है। कम से कम 1 साल तो हो ही गया है। ठीक है। लेकिन अकेल्प को बनाने में जो है मेरी मदर एंड उनके जो ओके। फ्रेंड्स वगैरह थे उनका काफ़ी बड़ा रोल रहा। ठीक है। माय मदर बीइंग अ चाइल्ड स्पेशलिस्ट, वो उनके साथ दूसरी साइकोलॉजिस्ट, साइकाइट्रिस्ट, उनके साथ दूसरे चाइल्ड स्पेशलिस्ट और फिजियोथेरेपिस्ट वगैरह 1974 की बात है। 1974। 1974 से ऑब्वियसली मैं तो उस वक्त तो शायद मैं पैदा भी नहीं हुआ हूँगा इन दैट सेंस, बट उस वक्त से उन्होंने ये यू नो डिसाइड किया या ये नोटिस किया कि कोई ऐसा स्पेशल चिल्ड्रन का स्कूल नहीं है जहाँ पर ऑटिज़म या सेरेब्रल पॉल्सी और फिज़िकल थेरेपी, फिजियोथेरेपी, स्पीच एंड हियरिंग लैंग्वेज के क्या कहते हैं इश्यूज़ और चैलेंजेस जो हैं वो
اپنا ایڈریس نہیں ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ گروپ آف لیڈیز جو ہیں جو جیسے میں نے آپ کو بتایا فرام دا کمیونٹی فرام دا سوسائٹی, انہوں نے ایک ون روم جو ہے کیا کہتے ہیں جنا ہاسپٹل کے سامنے اسٹارٹ کیا, اور کیا کہتے ہیں آہستہ آہستہ جو ہے بیسڈ آن کریڈیبلٹی یہ ایسوسیشن فار چلڈرن ود ایموشنل لرننگ پرابلمس جو ہے یہ بیکیم اے انسٹیٹیوٹ. ٹھیک ہے. تو میرا جو سلسلہ اکیلپ کے ساتھ بچپن سے ہی رہا, بیکاز مائی مدر بینگ پارٹ آف دی این جی او, تو میں اسکول میں میں ایک تربیت سمجھ لیں یا ایز اے یو نو ایز اے گروئنگ اپ جو آپ کو جو وہ ملتی ہے کیا کہ ایکسپوجر ملتا ہے, تو وہ ایکسپوجر جو ہے وہ کیا کہتے ہیں مجھے ملا. اینڈ obviously یو نو اپنی کریئر بنانے میں پھر ہم جو ہے وہ کیا کہتے ہیں بزی ہو جاتے ہیں. جو میں نے آپ کو بتایا جو میں کریئر میں جو ساری چیزیں جو بزی ہوئی, پھر جو بیچ میں لاسٹ 10 to 7 years میں جو ہے کیا کہتے ہیں جو میرے سے حادثات ہوئے, جو یہ حادثات ہوئے, تو دین دس اپرچونیٹی کیم ان ٹو مائی لیپ. کیا کیلپ میں اباؤٹ 6 to 8 months ago to a year ago جو ہے نا ایک شارٹ سرکٹ کی آگ لگ گئی. تو شارٹ سرکٹ جب آگ لگ گئی تو obviously جو ابھی جو میری جو ایگزیکٹو کمیٹی کے جو ممبرز ہیں انہوں نے مجھے فون کیا کہ بھائی بیٹا اپنا آگ لگ گئی ہے کیا کرنا. میں نے کہا آنٹی مجھے تو کچھ پتہ بھی نہیں ہے, مطلب آئی نو, لیکن تو اس سلسلے سے جو ہے وہ کیا کہتے ہیں میں پھر آفیشیلی جو ہے آئی بیکیم پارٹ آف اکیلپس کی ایگزیکٹو کمیٹی. تھوڑا سا اس کو ایکسپلین کیجیے گا کیا ہے, کیا کام کر رہے ہیں آپ لوگ, بہت بڑے کاز پہ کام کر رہے ہیں تو ایکچولی, اور یہ جرنی کتنا آپ نے 1974 کا, 1974 تو آلموسٹ جو ہے وہ 50 ایئرس تقریباً, آلموسٹ 50 ایئرس, یہ ابھی 50 ایئرس ہونے والے ہیں. ایگزیکٹلی. سو یہ جرنی کیسا جا رہا ہے 50 ایئرس کا؟ رائٹ. Association for Children with Emotional Learning Problems is basically an institute for special children that deals with children with autism, cerebral palsy and Down syndrome, and children who have speech and language challenges, physical challenges, physiotherapy and physical disabilities ہیں یا وہ challenged ہیں. تو ہم لوگوں نے یہ سوچا کہ اگین وہی کہ انکلوڈنگ ڈیف اینڈ ڈمب, انکلوڈنگ آئی وونٹ سے ڈیف اینڈ ڈمب, بٹ اگر اسپیچ امپیئرمنٹ ہے یا ہیئرنگ امپیئرمنٹ ہے تو آٹومیٹکلی وہ بچے کی ابیلٹی ٹو اسپیک یا ابیلٹی ٹو ٹاک, یا اگر وہ سن نہیں سکتا ہے تو وہ پھر بول نہیں سکتا ہے, تو وہ ایک انٹر ریلیٹڈ جو ہے کیا کہتے ہیں ایشوز اور چیلنجز جو وہ بچے کے ہوتے ہیں. تو وہ جو ہم نے نوٹس کیا کہ کمیونٹی میں ایسے بہت سارے بچے تھے, ابھی بھی 1 in 6 فیملیز میں جو ہے کیا کہتے ہیں اسپیشل چائلڈ ہوتا ہے. تو وہ پھر ہم لوگوں نے سوچا کہ ایک انڈر ون روف ایز اے ون ونڈو آپریشن یہ کیوں نہ دیں ہم لوگ, کہ جہاں پر بچے کی اسیسمنٹ جو ہے وہ اسپیچ لینگویج کی بھی ہو, فزیوتھیراپی کی بھی ہو, آکوپیشن تھیراپی بھی ہو, ووکیشنل بھی ہو, اور ہم اس کو جو ہے کیا کہتے ہیں ایز اے ہولسٹک تھیراپی جو ہے اینڈ اسینشیل کیئر جو ہے کیا کہتے ہیں پرووائڈ کر سکے, وچ انکلوڈس ہوم اسکولنگ آلسو اینڈ ہوم کیئر اینڈ ہوم کاؤنسلنگ از ویل. تو وہ سلسلہ جو ہے وہاں سے اسٹارٹ ہوا. اگین جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ہماری جو ایگزیکٹو کمیٹی کے جو ممبرز ہیں جن کی جو ہے کیا کہتے ہیں زندگی بھر کی جو ہے کیا کہتے ہیں جد و جہد اور یو نو تقدور سے ہم اس انسٹیٹیوٹ میں تھے. میں تو ابھی بھی جسٹ اسٹارٹیڈ بینگ پارٹ آف دی اکیلپ سوسائٹی, لیکن انہوں نے جو ہے کیا کہتے ہیں اپنی زندگی جو ہے یہاں پر اس انسٹیٹیوٹ کو بنانے میں نکال دی. اور اب جو ہے کیا کہتے ہیں یہ ہم لوگوں کے پاس جو آپ نے دیکھا ہم لوگ کے پاس انسٹیٹیوٹ ہے جس کے اندر ابھی ہم وی اسٹارٹیڈ آف میں بی 5 to 10 چلڈرن اس زمانے میں. اب ہم لوگ کے پاس 100 to 200 جو ہیں اسٹوڈنٹ بچے لوگ جو ہیں اسٹوڈنٹس ہیں وہاں پر آتے ہیں. اور یہ کس ایج گروپ کے ہیں؟ گریڈ 1 سے لے کر آپ سمجھیں گے گریڈ 10-11 تک. پھر وہ جو ہے نا کیا کہتے ہیں ایج گروپ آپ کا جو ہے 2 سے 3 سال کے بچے سے لے کر 12-13-14 سال کے بچے جو ہیں ایئرز آف ایج. اور اس کے بعد والے اس کے بعد والے جو ہیں وہ پھر ایک ایڈلٹ پروگرام میں آ جاتے ہیں وچ از مور آن ووکیشنل ٹریننگ. ووکیشنل ٹریننگ کا مطلب یہ ہے کہ ان کو لائف اسکلز جو ہیں وہ سکھائی جاتی ہیں وتھ رسپیکٹ ٹو جیسے بلاک پرنٹنگ ہو گیا, سوئنگ ہو گیا, پیپر میکنگ ہو گیا, پیپر میشنگ ہو گیا, تاکہ وہ جو ہے کیا کہتے ہیں ایک کمیونٹی میں پھر وہ ان کو ہم انڈکٹ کر سکیں. اچھا عمر صاحب یہ بتائیے کہ ڈاؤن سنڈروم تو میرے خیال میں
یہ ہے کہ جیسے بچے کا فیس تھوڑا سا وہ چائنیز لک میں شاید آ جاتا ہے. ہاں ہاں آٹزم کو ہم ایزی کیسے ڈیفائن کرتے دیکھیں ہیں آپ اس کو؟ آٹزم کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے جو کیا کہتے ہیں برین کی جو سیلز ہیں ہاں اور جو برین کی جو سوچنے کی اور کیپیبلٹی آپ کی باقی ساری جو ہینڈ موومنٹ فزیکل موومنٹس کی جو ہوتی ہے اس کے اندر امپیئرمنٹ ہوتی ہے. جیسے ہم لوگ آرام سے جو ہاتھ پیر ہلاتے ہیں بولتے ہیں تو وہ برین کے سیلز اس طریقے سے یا تو ڈیولپ نہیں ہوتے یہ ہیں. بائی برتھ ہو رہے ہیں. یہ بائی برتھ بھی ہوتے ہیں. اٹس ناٹ لائک یو کین ایکوائر اٹ. کوئی ایسا نہیں ہے کہ بٹ نارملی جو ہے یہ ہیریڈیٹی ہوتے ہیں یا جینیٹک ہوتے ہیں. جینیٹک ہوگا. اس طرح سے فیملی میں ہی جو ہے کیا اور کہتے ہیں ہم نے یہ آٹزم جو ہے وہ کیا پری کہتے ہیں ڈلیوری یہ ڈائگنوز نہیں ہو سکتا؟ یہ ایٹ دا ٹائم آف برتھ وغیرہ نارملی جو ہے ڈائگنوز ہو جاتا ہے لیکن اس وقت آٹزم پتہ نہیں چلتا ہے. اس وقت لوگ بولتے ہیں کہ جی فزیکلی جو ہے کیا کہتے ہیں امپیئرڈ ہے. پھر ایز بچہ جو ہے گرو ہوتا جاتا ہے تو پھر اس کے پاس اس کی اسیسمنٹ ہوتی ہے کہ یار یہ جو ہے کیا کہتے ہیں آٹسٹک ہے. آٹسٹک بچوں کا جو ہے ضروری نہیں ہے کہ ان کی صرف فزیکل جو ہے چیلنجز ہوں, ان کے ایموشنل چیلنجز بھی ہوتے ہیں جس کے اندر وہ لوگ جو ہے اپنے شور سے لوگوں کے ہجوم سے یا پھر کسی کی کیا کہتے ہیں زیادہ اٹیچمنٹ کسی سے ہو جاتی ہے یا ایموشنل بہت ہو جاتے ہیں, بہت زیادہ ان کو جلدی غصہ آ جاتا ہے یا ان کو کیا کہتے ہیں سیڈ ہو جاتے ہیں یا وہ تھوڑا سا فزیکل ہو جاتے ہیں. تو وہ سب چیزیں جو ہے وہ ایک بڑے بڑے فیمس پیپل بھی ہم نے سنا ہے کہ آٹسٹک تھے. جی وہ جی جی آئنسٹائن کے بارے میں کہا آئنسٹائن جاتا ہے وغیرہ بالکل. جو اگین وہ ایک ان کی جو ہے کیا کہتے ہیں ایک ابیلٹی جو ہوتی ہے یا ایک ان کی فزیکل ابیلٹی یا ایموشنل ابیلٹی جو ہے وہ امپیئرڈ ہوتی ہے. تو اس وجہ سے جو ہے ان کی کوئی دوسری اسکلز جو ہے وہ زیادہ ہائی انٹینس ہوتی ہیں. جیسے اگر آپ دیکھیں کہ وہ جیسے آئنسٹائن وغیرہ میموری میموری بہت شارپ ہوگی. دے کین ریممبر اسٹف اور دے کین ڈو کلرنگ ویری ویل اور دے کین کیا کہتے ہیں ریممبر فیسز ویری ویل. تو وہ ایک ان کی جو ہے کیا کہتے ہیں وہ شارپنیس جو ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے. اب جیسے ہم لوگ کے بھی ریسنٹلی جو ہے ہمارے 2 بچے جو تھے اسپیشل اولمپکس میں گئے تھے, ان کی اسپیشل اولمپکس میں رننگ وغیرہ ہوئی تھی تو دے ون 2 برانز میڈلس. تو وہ دے ون 2 برانز میڈلس اپنا کیا کہتے ہیں فیس بک پہ دیکھیں گے آئے گا وہ کیا. پھر ہم لوگ کے اسکول میں فزیکل تھیراپی اور جو اسپورٹس ٹریننگ ہوتی ہے وہاں پر ایک ہم لوگ کا ٹرینر ہے جو ہم لوگ کے اسکول میں ایڈمٹ ہوا تھا وتھ چیلنجز فزیکل چیلنجز اینڈ اسپیچ اینڈ لینگویج چیلنجز. وہ اب ٹرینر ہے تو وہ اب بچوں کو جو ہے کیا کہتے ہیں سکھاتا ہے کس طرح سے جو ہے نا کیا کہتے ہیں ٹیبل ٹینس کھیلنا یا بیسک گیمس کرنا وٹ ایور. تو ایک تو وہ چیز ہوئی ہے. دوسرا ہم لوگ کے کیا کہتے ہیں 2 بچے جو ہیں وہ کیا کہتے ہیں ڈیٹا انٹری ایڈمنسٹریشن میں ہم لوگ کے ساتھ ہیلپ کرتے ہیں کہ رجسٹر مینٹین کرتے ہیں, اٹینڈنس مینٹین کرتے ہیں. تو اس ٹائپ کی چیز جو ہے وہ ہم بچوں کو سکھاتے ہیں. پھر ہم لوگ کے بچے جو ہیں ان کو ہم لوگ لائف اسکلس سکھاتے ہیں. لائف اسکلس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی بیکنگ ہو گئی, کوکنگ ہو گئی, آپ کی فرائنگ ہو گئی, تاکہ وہ جو ہے جب باہر نکلیں تو کمیونٹی میں ان کو ایکسیپٹ کیا جائے ایز پارٹ آف دا سوسائٹی کہ بھائی وہ لوگ اپنی زندگی بھی خود بنا سکتے ہیں. جیسے KFC میں اگر ان کو امپلائمنٹ مل جائے یا میکڈونلڈس وغیرہ پلیسمنٹس وغیرہ ہم لوگ کوشش کرتے ہیں کہ ان کی ہم لوگ کروائیں. پھر ہم لوگ کے جو بڑے بچے ہیں ان کی ووکیشنل ٹریننگ جو ہم کرتے ہیں تو ووکیشنل ٹریننگ میں ان کو بلاک پرنٹنگ, پیپر میکنگ, سوئنگ, کیا کہتے ہیں مٹیریل میکنگ, بیڈنگ, لیمینیشن, تو وہ سب چیزیں سکھاتے ہیں تاکہ ان کی جو ہے وہ اسکلز جو ہے وہ ڈیولپ ہوں. اور پھر جیسے آئی بلیو کھاڑی جو ہے وہ لیتا ہے تو ان ایسے اداروں میں یا ایسی آرگنائزیشنز میں جو ان کو ہم لوگ امپلائمنٹ جو ہے وہ دے سکیں. سو دیٹ یو سی دیکھیں بات یہ ہے کہ ایسے لوگوں کے لیے جو ہے ایسے بچوں کے لیے اسپیشل بچوں کے لیے کمیونٹی میں جگہ بنانا اور ان کی پلیس بنانا جو ہے وہ ایک مقصد ہو جاتا ہے. 2 چیزیں ہیں, ایک تو شاید اویئرنیس تھوڑی کم ہے ابھی لوگوں کے اندر. نمبر 2 مجھے لگتا ہے کہ شاید لوگوں کے اندر خوف بھی ہے کیونکہ ہم نے جس طرح سے اس کو پریزنٹ کیا ہے اس بچے کو وہ شاید تھوڑا سا ہینڈی کیپ تو آپ لے لیتے ہیں کہ تھوڑا سا یہ ڈسیبل ہے لیکن چلو یہ چل جائے گا. بٹ ان کے ایموشنز بھی میں سمجھتا ہوں بہت زیادہ وہ اس کے بارے میں بھی لوگ اس طرح سمجھتے ہیں کہ یہ کسی ٹائم پہ بھی ریئیکٹ کر سکتا ہے. ایگزیکٹلی یہی چیز جو ہے ہم لوگ کی ہوم اسکولنگ اور ہوم کاؤنسلنگ میں ہوتی ہے کہ خدایا آپ اپنے بچوں کو اسیس کرائیں. ڈونٹ لاک دیم ان دا رومس, ڈونٹ شن دیم, ڈونٹ پٹ دیم بیہائنڈ دا کرٹنس. ان کو بھی آپ جو ہے کیا کہتے ہیں
انویسٹ ان کے اوپر کر سکتے ہیں. کہ نارملی جو ہے نا فیملیز یہ بولتی ہیں کہ ایسے بچوں پہ ہم لوگ انویسٹ کر کیا کریں. یہ لوگ بولتے ہیں ہاں مطلب یہی اویئرنیس جو ہے وہ بچوں کمیونٹی میں وہ نہیں آتی ہے. کیا کریں اس کے اوپر کیوں اتنا ٹائم کو سمجھ نہیں کہ ہم کر بھی کیا سکتے ہیں, ہاں کیا وہ کر کیا سکتے کر ہیں. سکتے ہیں رائٹ. اچھا پھر اس کے اندر یہ تو آپ کا ایک سوسائٹی کا ایشو ہو گیا, ایک سوسائٹل اناملی ہو گیا ہے, سوسائٹی کی ایک مسکنسیپشن ہو گئی. اس کے ساتھ آپ کے فائنانسز بھی آ جاتے ہیں بالکل کہ بھائی ہم بچے کو افورڈ نہیں کر سکتے, بچے کو کہاں بھیجیں گے, کیسے بھیجیں گے. اس کے اوپر یا ایسے اسپیشل چائلڈ کے اوپر اگر ہم لوگ پیسہ خرچ کریں تو ہمیں کیا فائدہ ہوگا. تو وہ پھر جو ایز کمپیئر ٹو نارمل بچہ جو نارمل جو کیا کہتے ہیں, تو وہ ایک کانسیپٹ, وہ بھی مسئلہ آ اور نارمل جاتا ہے. اسکولس بھی لیتے ہیں بچوں اور کو, نارمل اسکولس بھی نہیں لیتے ہیں بچوں کو. تو اسی سو ان دیٹ سینس تو پھر یہ ہم لوگ کی جو کیا کہتے ہیں اکیڈ جو ہے وہ ہم لوگ کوشش کرتے ہیں کہ بچوں کو, اپنے فیملیز کو, پیرنٹس کو, ان کو اور ہم ایجوکیٹ کریں ٹھیک ہے, اور ان کو اویئرنیس پھیلائیں کہ دیکھیں پلیز آپ ایسے بچوں کو نگلیکٹ نہ کریں. اف یو فیل کہ بچہ بیسک وہ ہوتا ہے جی معذور ہے. اچھا بھائی معذوری کیا ہے, چل نہیں سکتا ہے, بول نہیں سکتا ہے, سن نہیں سکتا ہے, دیکھ نہیں سکتا ہے, اپنے آپ کو ایکسپریس نہیں کر سکتا ہے, وہ کیا ریزن ہے واٹ ایور رائٹ, بس معذور ہے. تو وہ پھر معذوری میں جو ہے وہ کیا کہتے ہیں پراپر ڈیفائن کریں اس کو, جس کے بعد اس کی ٹریٹمنٹ سٹارٹ ہو سکتی ہے. تو اس وجہ سے ہم لوگ نے اس طرح سے سٹارٹ کیا کہ آپ بچے کو او پی ڈی میں لے کے آئیں. ہم او پی ڈی میں اس کی اسیسمنٹ کرتے ہیں. اسیسمنٹ اس کی اسپیچ لینگویج کی ہوتی ہے, فزیکل کی ہوتی ہے, سینسری ایشوز کی ہوتی ہے, آپ کے ہوم کا اپنا پیرنٹس کی کاؤنسلنگ ہوتی ہے, پیرنٹس کے ساتھ ڈسکشن ہوتی ہے. اس کے بعد پھر ہم اس کا ایک اسکول کا ایک پلان ڈیولپ کرتے ہیں, ڈیوائز کرتے ہیں کہ اس کو کون سی تھیراپیز میں انکلوڈ ہونا چاہیے, کون سی تھیراپیز دینی چاہیے, اور پھر وہ اسکول میں انڈکٹ ہوتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اچھا اگر اس وقت سوسائٹی میں چونکہ کافی اویئرنیس آ رہی ہے سوشل میڈیا کی وجہ سے, باہر کی چیزیں بھی ہم یہاں دیکھتے ہیں پیرنٹس, اور کچھ ایسے بچے جن کی اب وہ ایج گروپ سے وہ نکل گئے ہیں, جس ایج گروپ کی آپ بات کر رہے ہیں, وہ 30s کے اندر ہیں, 40s میں ہیں, 20s میں ہیں, وہ اب اس ٹائم پہ کیسے ریکور کریں؟ ایڈلٹ جو ایڈلٹس ہو گئے, بیکاز ناؤ دے آر ایڈلٹس رائٹ, یس اس کے اندر مشکلات ضرور ہیں, لیکن ایڈلٹس کی ٹریٹمنٹ یا تھراپیز تھوڑی سی ڈفرینٹ ہیں. اینڈ اس کے بھی انسٹیٹیوٹس ہیں جو صرف ایڈلٹس کو جو ہے وہ لک آفٹر کرتے ہیں, بٹ دے آر مور, دے کم انڈر مینٹل ہیلتھ. ابھی مینٹل ہیلتھ کا یسٹرڈے وہ بھی ہوا تھا, اپنا مینٹل ہیلتھ کا ڈے بھی تھا. تو وہ مینٹل ہیلتھ کی کلینکس ہوتی ہیں, مینٹل ہیلتھ کے جو ہے کیا کہتے ہیں این جی اوز ہیں جو ایڈلٹس کو پھر کیا کہتے ہیں کیٹر کرتے ہیں. لیکن ایڈلٹس کی میں تھراپیز تو نہیں بولوں گا, بٹ ایڈلٹس کی جو کاؤنسلنگ ہے یا ایڈلٹس کا جو ایک سلسلہ ہے وہ تھوڑا سا بچوں سے ڈفرینٹ ہوتا ہے. اچھا کتنا آپ جب بچے کو اسیسمنٹ کرتے ہیں, ایک تو یہ سب سے پہلے, بلکہ اس سے پہلے کوشچن میں یہ کروں گا کہ پیرنٹس آئیڈینٹیفائی کیسے کریں؟ اکثر ٹائم گزر جاتا ہے, ٹائم 1-2 سال نکل جاتے ہیں اسی چکر میں, اچھا یہ لیٹ بول دے گا, بڑے بوڑھے کہہ دیتے ہیں بات کوئی. تو کیا ایسی سمٹمز ہیں جن کو بہت جلدی پک کرنا چاہیے پیرنٹس کو؟ دیکھیں ایز فار ایز سمٹمز آر کنسرنڈ, ایک تو جو نارمل جو بچے کی ڈیولپمنٹ اور گروتھ ہوتی ہے کہ جو 1 سال میں 2 سال میں بچہ بولنا شروع کرے گا, 3 سال میں چلنا شروع کرے گا, کرال کرتا ہے, پہلا لفظ نکالتا ہے, دین دا چائلڈ آسک فار فوڈ, اپنی ماں کا نام لیتا ہے, باپ کا نام لیتا ہے, بچوں سے دوسرا انٹریکٹ کرتا ہے, اور کیا کہتے ہیں جو نارمل گھر کے جو افراد ہیں اپنے ان کے بھائی بہن ہیں ان کے ساتھ کیسے انٹریکٹ کرتا ہے. تو وہ جو پیرنٹ ہے یا جو اس بچے کو لک آفٹر کر رہا ہے اس کو یہ سارے سمٹمز اور یہ چیزیں دیکھنی چاہیے کہ نارمل گروتھ اس کی نارمل ٹریجیکٹری میں جو ہے وہ ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی. اگر اس کے اندر یہ فیل کہ اس کے اندر کچھ ڈفرینس آ رہا ہے, ایک تو فزیکل تو پتہ چل جاتا ہے کہ وہ تو فزیکل یو کین سی. دوسرا یہ ہے کہ ایموشنلی وہ بچہ انٹریکٹ کر رہا ہے. کچھ ایسے بچے ہوتے ہیں جو نارمل اسکول میں جاتے ہیں, پھر وہاں پر جا کے ایٹ دی ایج آف 5 اور 10 جو ہے وہ ایموشنلی ڈسٹرب ہوتے ہیں, پڑھ نہیں سکتے ہیں, یا دوسرے بچوں سے انٹریکٹ نہیں کرتے ہیں, یا بہت زیادہ لڑائی کرتے ہیں. تو وہ جو ہے کیا کہتے ہیں سمٹمس کو جو ہے کسی اسپیشلسٹ کے پاس. اگین ہم لوگ کا انسٹیٹیوٹ یہ ہے کہ آپ ہم لوگ کے پاس لے کے ہم ان کو اسیس کریں گے, ہم بولیں گے کہ بھائی اس کو کوئی ایز سچ کیا کہتے ہیں چیلنجز نہیں ہے, بٹ ہی جسٹ مے بی ناٹ اے سوشل sort of a person, مطلب not a social child.
تو اس کو کس طرح سے جو ہے صرف ہم لوگ جو ہے نا ڈیولپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اگر اس کی کیا کہتے ہیں لرننگ میں کچھ ایشوز ہیں یا سلو لرنر ہے تو اس کو کس طرح سے ہم لوگ اس کو جو ہے وہ مینیج کر سکتے ہیں. اوکے, تو اب وہ اسسمنٹ کر دیا ہم آپ نے, کیا اسسمنٹ کرتے ہیں. اسسمنٹ کے ٹائم کے اوپر آپ لوگ اس میں یہ بھی اس کو ریکمینڈ کر دیتے ہیں پیرنٹس کو کہ اس بچہ یہاں تک ریکور ہوگا یا اتنے ٹائم میں ہم اس کو اتنا امپروومنٹ اس کے اندر لے آئیں گے؟ We do not give a specific timeline and we do not say کہ ایسے ریکور ہو جائے گا, but we say اس کی امپروومنٹ جو ہے وہ ہوتی رہے گی. کوئی پلان بنتا کوئی ہوگا نا, پلان کوئی بنتا ہے 4 سال ایگزیکٹلی. کا, ہاں 5 ہاں, سال کا. ایک سال سے 4 سال کا اس کا پورا اوکے. پلان بنتا ہے کہ بچہ جو ہے جب آیا تھا ایڈمٹ ہوا تھا تو کس نوعیت کی اس کی جو ہے کیا کہتے ہیں سچویشن تھی اور اب وہ کس لیول پہ کھڑا ہوا ہے. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ہمارے جو 2 بچے تھے جن کو برونز میڈل ملا, تو وہ بچے آئے تھے they were in a very basic sort of لیول. آہستہ آہستہ گروم کر کے ہم نے ان کو اسپورٹس میں لیا, اسپورٹس میں انہوں نے بہت زیادہ ایکسیڈ کیا تو پھر وہ جو ہے کیا کہتے ہیں اپنا برونز میڈل لیا, رائٹ. تو اس طرح سے جو ہے کیا کہتے ہیں جیسے میں نے آپ کو بتایا جو ہمارا ٹرینر بنا تھا اگین وہ آہستہ سلولی 4-5 سال میں then he became a trainer within the school. ایک اور ہم لوگ کا جو ہے کیا کہتے ہیں ہم لوگ کے ہی ایڈمن میں کام کرتا ہے, وہ بچہ آہستہ جو ہے نا he could not read and write properly whatever, اب وہ جو ہے کیا کہتے ہیں اٹینڈنس شیٹ جو ہے مارک کر لیتا ہے, اٹینڈنس لے لیتا ہے, پیپرز کو فوٹو کاپی کر سکتا ہے, so those sort of things جو ہیں ایک اپروکسیمیٹ ٹائم لائن جو ہے وہ ہم بتاتے کہ بھئی آپ کا بچہ جو ہے امپروومنٹ جو ہے وہ کس طرح سے ہوگی اور کیسے آپ اس کو چینج جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں. ایسی بھی پاسبلٹیز ہیں کہ وہ ایک نارمل انسان کی طرح واپس آ جائے, لائک میٹریکولیشن تک واپس آ جائے, اس کے 5-6 سال لگے اور وہ واپس سے گریڈ 8 گریڈ 9 میں واپس آ گیا لائف میں. ایز اے میں اس لیے نارمل, پوچھ رہا ہوں ہاں کہ ایک نیٹ فلکس کے اوپر ایک سیزن بڑا فیمس آتا ہے دا گڈ ڈاکٹر کے نام سے, جی وہ آٹسٹک ڈاکٹر ہے ہاں بٹ اس کی میموری اتنی شارپ دکھائی ہے کہ وہ ہر چیز کو ریئلائز کر کے وہ نارمل ڈاکٹرس کو بیٹ کر رہا ہوتا ہے, بس وہ آئی کانٹیکٹ نہیں کر پا رہا ہوتا, اس کے بڑے مسئلے ایموشنل کچھ مسئلے اس کے ساتھ, ایسا بھی تو ایسا ہو سکتا ہے. اگین اس کے اندر سوسائٹی کے سسٹمز انفراسٹرکچر کے رولز کافی ہونے چاہیے بیکاز وہ اپرچونیٹیز ملیں گی, وہ ان کو وہ ذریعہ ملے گا where they can sort of get into the basic normal routine of life سسٹم میں ایکسیپٹنس, تو وہ پھر جو ہے نا بہتری جو ہے ان کے اندر اور بہتر کر سکتے ہیں. ہم لوگ کی کمیونٹی میں ایکسیپٹنس پہلے ہو تو پہلے تو فیملی ایکسیپٹ نہیں کری, رائٹ. اگر بچے کو ہم لوگ ایز اگین ہم لوگ کا ون آف آر بیسک آئی ڈونٹ سے آئیڈیالوجیز تو میں نہیں کہہ سکتا ہوں لیکن آبجیکٹیو یہ ہے کہ گیو دیز اسپیشل چلڈرن ہوپ اینڈ برنگ دیم انٹو این انکلوسیو سوسائٹی اینڈ انکلوسیو کمیونٹی. جب تک ہم ان کو ہوپ نہیں دیں گے, انکلوسیو سوسائٹی نہیں بنائیں گے, تو پھر ہم ان کو جو ہے کیا کہتے ہیں نارمل اور نارملائزیشن میں کیسے لے کے جائیں گے. تو جتنا ہم لوگ اگر ایز اے ہول ایز اے کمیونٹی کام کریں گے تو پھر اس کو نارملائزیشن جو ہے وہ مل سکتی ہے. ادروائز وہ پھر سائلوں میں رہیں گے اینڈ دین دے ول گو بیک انٹو دا سیم سورٹ آف سچویشن. صحیح. تو وہ سلسلہ جو ہے کافی دیٹ از ون آف. اچھا, جتنی سائنس اس وقت ترقی کر رہی ہے اور جتنا کام ہو رہا ہے جینس پہ, ڈیکوڈنگ ہو رہی ہے جینس کی, از اٹ پاسبلٹی کہ جی ہم لوگ کچھ عرصے تک یہاں تک پہنچ جائیں کہ ہم یہ ویسے ہی اس بیماری کو ختم کیا جا سکے, آٹزم ہی ختم ہو جائے؟ اور دیکھیں آئی کانٹ اسپیسیفکلی سے کہ آٹزم جو ہے ایسے ختم ہو جائے, بٹ ایک چیز جو ہے وہ ہم لوگوں نے نوٹس کی ہے وچ پیپل may not agree with me کہ جو کزن میرجز اور جو انٹر فیملی میرجز ہوتی ہیں اس کے اندر آپ کی جینز اور ڈی این اے جو ہے وہ ویک ہو جاتے ہیں. Obviously. تو اس وجہ سے جو ہے یہ اس طرح کے آٹسٹک اور سنڈرومز جو ہیں وہ زیادہ آپ کے جو ڈاکٹرز میں ہمیں لاسٹ 2 ڈیکیڈ سے کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ کزن میرجز سے باہر نکل جائیں. ایگزیکٹلی, کیونکہ اس کے اندر ہوتا یہ ہے کہ آپ کے ڈی این ایز جو ہیں, آپ کے جو بلڈ گروپس ہیں, جو بھی جینیٹکس ہیں وہ ویک ہو جاتی ہیں. تو جو ویک ہو جاتی ہیں تو پھر اوبیسلی دیز سورٹ آف کمپلیکیشنز جو ہیں وہ پھر بچوں میں آتی ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ ایک فرام اے جینیٹک پرسپیکٹیو جو ہے یہ ہم نے جو ہے یہاں پر جو ہے کیا کہتے ہیں نوٹس کیا ہے, بٹ انفارچونیٹلی وی آر اسٹل فار بیہائنڈ دی سائنس اینڈ دی ریسرچ آف. اگین ہم لوگ کا یہ پوائنٹ بھی ہے, ہم لوگ اپنے آپ کو بہت زیادہ ریسرچ میں بھی انوالو کر رہے ہیں, کرتے ہیں کہ ہم لوگ ریسرچ. اگین ریسرچ کیسے,
ہم لوگ نے ضیاءالدین یونیورسٹی کے ساتھ MOU کیا ہوا ہے کہ ٹھیک ہے. وہاں کے ہاؤس آفیسرز جو فزیکل تھیراپی کے اسکول، جو ان کے فزیکل تھیراپی کا اسکول ہے اور اسپیچ اینڈ لینگویج کا جو اسکول ہے ضیاءالدین صحیح. کا، اس کے جو اسٹوڈنٹس ہیں، جو ہاؤس آفیسرز ہیں، جو اپنا ہاؤس جابس کرتے ہیں، وہ آ کے اپنی کلینکس کرتے ہیں. اور جو جیسے یونیورسٹیز کے جو جیسے ڈاؤ یونیورسٹی کے اور کیا کہتے ہیں جو دوسرے جو میڈیکل اسکولس کے جو اسٹوڈنٹس ہیں یا جو PhDs وغیرہ کریں، وہ اپنے آ کے ہم لوگ کے پاس ریسرچ پیپر لکھتے ہیں. تو وہ ہمارے انسٹیٹیوٹ کے اوپر جو ہم لوگ جو تھیراپیز کرتے ہیں، جو اپنا ٹھیک ہے. کاؤنسلنگ کرتے ہیں، اس کے اوپر ریسرچ کرتے ہیں کہ آیا کہ کتنا افیکٹ جو ہے وہ ہو رہا ہے، کیسے افیکٹ ہو رہا ہے. اگین وہ ریسرچ میں آ جاتا ہے. تو وہ چیز جو آپ نے بات کی تھی، تو وہ ریسرچ جو ہے کیا اس کہتے کے ہیں، بعد ہو جائے گی. اس کے بعد اس کیا کہتے ہیں اچھا، ایسپیکٹ کیا میں جو ہے یہ بہت کوئی ایکسپینسو قسم کا ٹریٹمنٹ ہے یا ایجوکیشنل پلانز ہیں جو آپ لوگ دیتے ہیں؟ لائک ایک مڈل کلاس فیملی آپ سے کانٹیکٹ کر سکتی ہے؟ وی ڈو ناٹ ایکسکلوڈ اینی بڈی. ہم لوگ کی جو ہے وہ بیسک ایک 500 to 1000 روپیز کی جو ہے کیا کہتے ہیں اچھا. OPD کی فیس ہے. اس کے اندر آپ بچے کو لے کے آئیں، اسیسمنٹ کریں. اگر آپ وہ نہیں افورڈ کر سکتے ہیں تو وی رن 70% آن زکوٰۃ اینڈ ڈونیشن. اوکے. اور ہماری جو تھیراپیز ہیں، جو اسکول کا جو کیا کہتے ہیں، جو اسکول کے اندر جو ویریس جی جی. تھیراپیز جو ہم کرتے ہیں، وہ 2500 سے لے کر 3500 روپیز صحیح. تک کی تھیراپیز ہے، ڈپینڈنگ آن دا ریکوائرمنٹ اینڈ دا نیڈز آف دا ٹھیک ہے. چائلڈ. اور 5000 to 15000 پر منتھ جو پر ہے وہ منتھ کا بچہ کا پیکیج جو ہے. ایک پیکیج جو ہے وہ آتا ہے بچے کا. آلموسٹ نارمل بچے کا بھی آج کل یہی چل رہا ہے ایگزیکٹلی. تو اسکولس. یہی آتا ہے جس کے جی. اندر اس کا یونیفارم مٹیریل ٹھیک اور ہے. اس کے اندر جو کیا کہتے ہیں جو ضروریات جو اس کی تھیراپیز کے لیے ہیں، ٹھیک ہے. وہ ہم جو ہے کیا کہتے ہیں اس کو انکلوڈ کرتے ہیں. اچھا، ایک امپورٹنٹ چیز یہ بتائیں کہ ہم جو نارمل اسکولز ہیں وہاں دیکھتے ہیں کہ جو اسکولس کی فیکلٹی ہے بہت زیادہ کمرشل اب اس وقت ہو گئے ہیں. ٹیچرز جو ہیں وہ شاید وہ استاد نہیں رہے، پیسے کی وجہ سے کام کرتے ہیں. سو آپ لوگوں کو جو آپ کا اسٹاف ہے وہ کتنا اسکلڈ ہے؟ آپ کے جو ٹیچرز ہیں وہ کتنی اس بچے کے لیے، کیونکہ اس کے تو پیرنٹس بھی اس کو اس طرح سے نہیں ایکسیپٹ کر رہے، تو وہ کتنا سیریس ہیں اس بچے کو لے کے؟ اور وہ کیونکہ نارمل بچہ تو گھر آ کے بتا دے گا کہ آج اسکول میں یہ ہوا ہے میرے ساتھ، تو یہ بچہ تو بیچارہ بول بھی نہیں پائے گا کہ آج ٹیچر نے کیا کیا، وہ آئی تھی یا نہیں آئی تھی. تو ان چیزوں کو آپ کیسے مانیٹر کر رہے ہم ہیں؟ لوگ کے جو فیکلٹی جو میں بولوں جو ہماری ٹیچرز ہیں، دیر آل ٹرینڈ میٹس. ہم لوگ کا ایک پروگرام ہے جس کے اندر اسپیشل ایجوکیشن کے ٹیچرز جو ہیں وہ ٹرینڈ ہوتے ہیں. تو ویو گاٹ اباؤٹ 35 فیکلٹی ممبرس جو فزیکل تھیراپسٹ ہیں، فزیو تھیراپسٹ ہیں، اسپیچ لینگویج تھیراپسٹ ہیں، ووکیشنل تھیراپسٹ ہیں، آکوپیشنل تھیراپسٹ ہیں. اور مونٹیسری سے لے کر مڈل اسکول تک جو میتھس انگلش وغیرہ پڑھاتے ہیں، تو وہ دیر آل ٹرینڈ ٹیچرز جو ہمارے ساتھ 25-30 سال سے کام کر رہے اچھا، ہیں. آپ میتھس یہ سائنس مطلب وغیرہ پڑھا بیسک، رہے ہیں؟ ہاں بیسک میتھس، بیسک اردو، بیسک انگلش. جو مڈل اسکول کے بچے ہیں جن کو مونٹیسری کی اگر ضرورت نہیں ہے، بٹ ان کو جو ہے صرف ایک لرننگ انوائرمنٹ چاہیے جہاں پر وہ ایکیڈیمکس جو اپنی کر سکے، صحیح. تو اس کے جو ہے کیا کہتے ہیں اپنا ٹیچرز جو ہیں ہمارے پاس ہیں. تو اوور آل ویو گاٹ اباؤٹ 35 فیکلٹی ممبرز جس کے اندر فزیو تھیراپسٹ ہیں. کافی بڑا سیٹ اپ اور ہے، ہاں، اس کا مطلب ہے. اینڈ یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ یہ لوگ ہمارے ساتھ 20-25 سال سے جو ہیں ہم لوگ کے ساتھ ہیں. مطلب کم از کم 25-30 سال سے. تو وہ جو آپ کی کمرشلائزیشن والی بات ہے وہ ان میں اس لیے نہیں ہے کیونکہ they been part of the organization, part of AKELP from its inception. اور وہ اب بچوں کے ساتھ، سسٹم کے ساتھ، آرگنائزیشن کے ساتھ اتنا ان کا وہ کیا کہتے ہیں ہارٹ اینڈ سول ہے کہ یو نو they can't کیا کہتے ہیں they don't want to go anywhere else. یہ سمجھ لیں. On the flip side ہم لوگ کا ایک چیلنج، اگر میں obviously ہم لوگ اگر چیلنجز کی طرف اگر میں بات کروں تو ایک چیلنج یہ ہے attracting new strategies, new technologies, attracting new faculty, attracting fresh faculty members, because obviously that requires monetary benefits. And وہ monetary benefits ہمارے پاس جو ہیں وہ unfortunately we don't have because we run 70% on donations and zakat. تو وہ ایک چیلنج ہمارا ہے کہ ہم جو ہے وہ نئے جو فزیو تھیراپسٹ آ رہے ہیں، جو نئے کیا کہتے ہیں اسپیچ تھیراپسٹ آ رہے ہیں یا ووکیشنل تھیراپسٹ آ رہے ہیں، ان کو ہم کس طرح سے اٹریکٹ کریں، ان کو ہم کس طرح سے ریٹین کریں. ماڈرن ٹیکنالوجیز کی بات ہو رہی ہے تو میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ جس طرح آج کل AI کا دور ہے، تو اسپیچ تھراپی کی کوئی ایسی موبائل اپلیکیشنس یا ایسی کوئی پروگرامس آن لائن اویلیبل نہیں ہیں بچے کے لیے کہ پیرنٹس اس کو جو نہیں افورڈ کر سکتے وہاں تک آنا، وہ اسے وہاں بھی ٹرین کر سکیں؟ آن لائن اپلیکیشنز ہیں. ہم لوگ آن لائن کچھ
ٹرائی کرتے ہیں, بٹ ہم لوگ کے آن لائن جو ہے وہ اس لیے ہم لوگ وی ڈونٹ فیل دیٹ اٹ از ہیلپنگ, بیکاز ہم لوگ کے جو لوگ آتے ہیں جس اکنامک بیک گراؤنڈ سے آتے ہیں, they don't have that much of facilities to do online, وہ فون یا پی سی یا لیپ ٹاپ یا اس ٹائپ کی پھر چیزیں جو ہیں وہ پھر ہم لوگ کے لیے کیا کہتے ہیں وہ تھوڑا سا چیلنج ہو جاتا ہے. تو I mean we try, but again it becomes a little bit of a challenge in that sense کہ ہم لوگ اس کو آن لائن کس طرح سے کریں. اگین یہ جو تھراپیز وغیرہ ہیں یہ آن لائن بھی اس طرح سے جو ہے کیا کہ ان کو ہوم اسکولنگ یا ہوم کاؤنسلنگ آن لائن وغیرہ ہو سکتی ہے, لیکن ایک فزیکل اینڈ پرسنل ٹچ جو ہے وہ تو نارمل ایجوکیشن میں بھی اس کی بہت اس کی ایگزیکٹلی نیڈ ہوتی ہے. اینڈ ہم لوگ کے جو ٹیچرز جو ہم لوگ بات کر رہے تھے, وی ٹرائی اینڈ گیو ون آن ون sort of one-on-one sort of interaction with the teachers and the students. So ایک چھوٹا سا گروپ ہوگا, 3-4 اسٹوڈنٹس ہوں گے, 4 اسٹوڈنٹس ہوں گے تو اس کے اندر ایک ٹیچر ہوگا, یا ایک ٹیچر ہوگا تو ایک اسٹوڈنٹ ہوگا, ڈپینڈنگ آن دا ریکوائرمنٹ آف دا چائلڈ. سو وی ٹرائی ٹو کیپ اٹ مور آن اے پرسنلائزڈ لیول سمجھ لیں, یا ایک sort of a smaller group سمجھ لیں, so that the child, because again these sort of children want to be felt a part of something, they want to feel close to something or someone in that sense, تو وہ ایک ٹرسٹ بھی بلڈ ہو جاتا ہے. تو اس وجہ سے ہم لوگ جو ہے اپنا یہ گروپ کو جو ہے. اچھا, جو نارمل بچے ہیں ان کے جو اسکولس ہیں ان سے بھی آپ کی کوئی کبھی میٹنگس ہوئیں کہ ان کے جو انفراسٹرکچرس وہاں بہت اچھا انفراسٹرکچر موجود ہے, ایون گورنمنٹ کے اسکولس بھی بہت بڑے بڑے بنے ہوئے ہیں, پرائیویٹ سیکٹر تو خیر بہت آگے ہے, کہ مطلب سیکنڈ ٹائم پہ کوئی اسکولز آپ کو اویلیبل ہو جائیں, آپ کو کوئی ایسا سپورٹ مل جائے وہاں سے اکوپمنٹس کی, ان کی انفراسٹرکچر کی, جس کو آپ استعمال کر سکیں اپنے کسی. نہیں, انفارچونیٹلی ہمارے پاس یہ کولیبریٹیو ایفرٹس وغیرہ جو ہیں وہ ہم نہیں کر سکے ہیں ڈیو ٹو آور اون شارٹیج آف ریسورس ڈیولپمنٹ اینڈ شارٹیج آف ڈونیشنز اینڈ چیلنجز. اگین جیسے میں نے آپ کو بتایا, ایک تو فیکلٹی کا اٹریکشن والا جو ہے وہ چیلنج ہے. وہ جو کولیبریشن کی بات آپ کر رہے ہیں وہ اس لیے چیلنج ہے کہ ہم لوگ کی اکیلپ کی جو ویزیبلٹی ہے اور پروموشن ہے وہ اتنی نہیں ہوئی یا نہیں ہے کہ لوگوں کو اس میں اکیلپ کے بارے میں پتہ ہو, اور جو اکیلپ فیسلٹیز اور سروسز پرووائڈ کر رہا ہے اس کے بارے میں پتہ ہو. تو دیٹ از آلسو ون آف آر. اتنا بڑا ادارہ ہے ماشاءاللہ, بہت بڑا آپ لوگ کام کر رہے ہیں, اور شہر کے بالکل سینٹر میں آپ موجود ہیں, جنا ہاسپٹل کے بالکل سامنے آپ کا ادارہ ہے. اور جس میں جتنا اس میں ہم سے ہو سکا ہم اس کاز میں آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. آپ تھینک یو, یہ آپ لوگوں کی بہت زیادہ ویری گریٹفل اینڈ ویری ہمبلڈ کہ آپ لوگ آئے اور آپ لوگ نے ایٹ لیسٹ ہم لوگ کے اسکول کو ایٹ لیسٹ وزٹ کیا. بہت اچھا آپ کا انفراسٹرکچر ہے, بہت بڑا کام آپ لوگ کر رہے ہیں, اور ہماری تو خواہش ہے کہ اس پہ گورنمنٹ, اچھا یہ بتائیے گورنمنٹ کی طرف آتے ہیں کہ حکومت اس پہ کیا کر رہی ہے کچھ. حکومت جو ہے, میں خود ایک حکومت کا امپلائی ہوں, میں کیا بولوں, یہ تھوڑا سا مشکل سوال ہو جائے گا, I don't know what to say, but we are registered under the Directorate of Social Welfare. تو officially ہم لوگ جو ہے obviously registered ہیں, FPR میں registered, ہم لوگ کے audited accounts وغیرہ ہوتے ہیں, ڈائریکٹر ویلفیئر نے ہم لوگ کو اپنا ایک چارٹر وغیرہ دیا ہوا ہے. فنڈس تو اچھے ہیں گورنمنٹ کے پاس ان چیزوں. فنڈس گورنمنٹ کے پاس آپ بے تحاشا اس کی تو فکر ہی نہیں کریں, دیتے نہیں ہیں. تو گورنمنٹ سے اپروچ کرنا اور گورنمنٹ سے این جی اوز کے لیے ان کو مدد مانگنا جو ہے وہ گورنمنٹ خود اس طرح کا کوئی پلان رن کر رہی ہے پیرلل ان کے ساتھ. فرام واٹ آئی انڈرسٹینڈ از کہ شاید ہیں گورنمنٹ کے, لیکن مجھے اس کے بارے میں زیادہ آئیڈیا نہیں ہے, کیونکہ اگین آئی ہیو ناٹ پرٹیکولرلی penetrated the government sector for this cause, because میں جانتا ہوں کیونکہ گورنمنٹ میں کام کرنا ہے, ان سے کام نکلوانا جو ہے وہ کافی مشکل ہے یا چیلنج ہے, یا آپ جو سمجھ لیں اٹس اے لٹل بٹ آف an uphill task, تو دیٹ بیکمز ڈیفیکلٹ. تو وہ تھوڑا سا ہم نے جو ہے کیا کہتے ہیں سوشل ویلفیئر پہ بہت بڑے بجٹس ہیں گورنمنٹ کے. جی جی بالکل, بجٹ بہت ہے, فارن فنڈنگ میں یو این او کے بھی اچھے بجٹ. جی بالکل, اور وہ فنڈنگ چینلائز کروانا, ان کو انسٹیٹیوشنلائز کرانا ہم لوگ کے پاس, اور ٹو فارملائز them with us is a task, because گورنمنٹ میں یہ ہے کہ جی what
if I scratch your back, you scratch my back, you scratch my back, I scratch my back. तो वो उस थोड़ा सा जो है वो डिफ़िकल्ट आप समझ लें कि ये एक है सिलसिला सही। जो हम लोगों ने शायद उसको अभी टैप नहीं किया या अच्छा, नहीं सब कर एनजीओ सकते वाले whatever. ऑलमोस्ट सही यही बात करते हैं कि गवर्नमेंट से हमें सपोर्ट नहीं मिलती है, जी, that's दूसरी true. साइड से गवर्नमेंट की हम अगर सुने तो मीडिया पे या गवर्नमेंट पे अक्सर ये एलिगेशन लगती हैं एनजीओज़ को लेके कि यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी नहीं है, यहाँ पे फंडिंग की बातें होती ये हैं। वो कहते हैं कि जी इनके एंड पे कुछ और चल रहा होता है बैक एंड के that's ऊपर, तो true. इवन जो पब्लिक है वो भी काफ़ी हद तक उसके इस That हिस्सा है इस पूरी कैंपेन्स का। तो इसको किस तरह से आप देखते that हैं? is हाँ। true. बिल्कुल ये बात सही है because over the last 5-10 years जब हम लोगों ने स्कूल खोला था तो there was fewer schools and it was more kosher, it was more reliable, more credible. ठीक है। तो अब वो credibility और kosher जो है वो कम हो इसलिए हो गई है क्योंकि लोग अपने जो है जो monetaries जो आती हैं जो monies आती हैं उसको गलत तरीके से उसको चैनलाइज करते हैं यूटिलाइज करते हैं सो पीपल डोंट नो और द गवर्नमेंट आल्सो डजंट नो कि जी ये सही जगह जा रहा है या नहीं जा रहा है किसी के पॉकेट में जा रहा है ठीक है। तो वो चैलेंज जो है हम लोग ने अभी जैसे कि मैंने आपको और आपके दोस्तों को और आपके फ्रेंड्स वगैरह को इनवाइट किया कि जब तक लोग आके देखेंगे नहीं एग्जैक्टली। लोगों को पता नहीं चलेगा हम लोग क्या काम कर रहे हैं और आप लोग अगर डोनेट करेंगे तो किस कॉज में जाएगा तो वो जब तक विजिबिलिटी नहीं होगी तो पीपल विल नॉट नो और अनफॉर्चुनेटली हम लोग ने 10-15 साल से जो है ऐसी कोई विजिबिलिटी हमारी हुई नहीं कि यू नो लोगों को जो है थोड़ी सी अवेयरनेस या यू नो प्रमोशन मिले अकेल के बारे में सही। तो वो थोड़ा सा हमारा अगेन दैट्स अ चैलेंज इन इटसेल्फ जब भी हम यहाँ पर बैठे हैं आई गेस आई मीन यू नो फॉरेन फंडिंग के ऊपर कुछ गवर्नमेंट ने अभी लास्ट गवर्नमेंट के टाइम पे इमरान खान के टाइम पे कुछ मजीद भी उन्होंने चेक्स लगाने शुरू कर दिए हाँ थे। बहुत ज़्यादा रेड टेपिज्म भी हो गई है ब्यूरोक्रेसी भी हो गई है अगेन ये आपका क्या बोलते हैं यार टेररिज्म एंड फंडिंग जी एंड हाँ। यू नो मनी लॉन्ड्रिंग और मनी इस तरह की चीज़ें हो लॉन्ड्रिंग गई। और वो फिर सब उस हाँ। सिलसिले की जो कड़ी है वो सही। एक जो है कि कड़ी जो है वो आ गई है एंड अगेन इट्स बिकम अ वेरी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन अभी कि आप किसको अप्रोच करेंगे वो हम लोगों को सही रास्ता बताएगा नहीं अच्छा, कोई बताएगा एक वन विंडो अवेलेबल नहीं है वन आपके विंडो लिए और ऑपरेशन कोई नहीं है रेगुलेटर भी सही नहीं कोई है कि हाँ। एग्जैक्टली तो वो हम लोगों के जो है क्या कहते हैं काफ़ी उस तरीके से चैलेंजेस हैं और दूसरा चैलेंज अगेन यही है कि जो आपके मैं बात कर रहा हूँ कि जो पब्लिक जो है वो डोनेट भी करेगी तो वो कैसे करेगी आइदर दे विल सी द इंस्टीट्यूट दे विल सी हाँ। कि क्या काम हो रहा है हाँ। और दे विल सी द पर्सन कि अच्छा यार ये बंदा क्रेडिबल है कि नहीं True, मालूम true। हो कि मैं जी 10,000 रुपये दूँ 5,000 रुपये दूँ 20,000 रुपये दूँ वो बंदा लेके अपने पॉकेट में लेके अपना KFC तो नहीं खा लेगा बिल्कुल सही यू नो है। इन दैट सेंस बिल्कुल सही है। या वाकई वहाँ पर लग रहा है या नहीं लग रहा है हाँ। तो वो जो एक डोनर्स का जो ट्रस्ट डेवलप करना होता है वो चैलेंज है हम लोग का दैट्स वन ऑफ द अच्छा, अगेन एक और भी चैलेंजेस चीज़ है जस्ट अ सेकंड थॉट कि जी हम लोग जो है वो इस तरह के जो कैटेगरी बच्चे जो हैं उनको हम क्यों उसमें डाल रहे हैं कि यार इनको सिर्फ आप ज़कात ही दें या इनको सिर्फ आप इसकी इसी तरह से मदद ही करें, हम इसको किसी बिज़नेस केस में क्यों नहीं कन्वर्ट कर देते। एक नॉर्मल स्कूल भी तो खुलता है, वो भी कमर्शियल एस्पेक्ट्स उसके होते हैं, वो चल रहा होता है। तो क्या ऐसे मॉडल्स क्रिएट नहीं किए जा सकते कि यार हम इन बच्चों को यहाँ यहाँ ये स्किल सिखाएंगे, उसके पीछे ये इंडस्ट्री खड़ी कर लें, तो एक आदमी एक इन्वेस्टर आता है वो 20-25 करोड़ रुपए 50 करोड़ लेकर आए और वो आके एक पूरा बिजनेस केस खड़ा करे 5-10 साल का, वो फैक्ट्री लग जाएगी उसकी। तो ऐसा कोई मॉडल बनता है कोई? बिल्कुल मॉडल बन सकता है और हम लोग कोशिश यही कर रहे हैं कि जो आपने अगर देखा होगा कि हमारे जो बच्चे जो वोकेशनल ट्रेनिंग जी, में जी। जो बना रहे हैं चीज़ें बना रहे हैं जो यूज्ड एंड रिसाइकल्ड मटेरियल से बना रहे हैं ठीक है। तो ऐसा अगर कोई इन्वेस्टर आए कि वो हम लोग के बच्चों को या हमारे क्या कहते हैं जो टीचर्स हैं उनको वो मटेरियल दें उनसे हम चीज़ें बनवाएं और वो ही चीज़ें जो है क्या कहते हैं मार्केट में वो सेल हों तो एक बिजनेस मॉडल जो है वो उसका चल सकता है आई ठीक एम है। अस्यूमिंग एक चीज़ हो सकती है कि जी हम लोग के बच्चों को स्किल्स मिले हुँ। और उन्हीं स्किल्स से जो है जो मटेरियल या जो प्रोडक्ट्स हैं जैसे लेदर के प्रोडक्ट्स हैं जी। या आपके पेपर के प्रोडक्ट्स हैं रिसाइकल्ड फोल्डर्स हैं आपके क्या कहते हैं बैग्स हैं आपके ट्रॉली कवर्स हैं कुशन कवर्स हैं टेबल क्लॉथ्स हैं ये सब चीज़ें जो हैं वो अगर हम लोगों को क्या कहते हैं उसका जो मटेरियल जो है वो सप्लाई किया जाए और फिर हमारे बच्चे उसको बना के जो है क्या कहते हैं वापस ऑर्गेनाइज वो कंपनी में जो है क्या कहते हैं ताकि वो फिर एक बिजनेस जो है ठीक है। वो चल ठीक है। सके तो वो ठीक है। बिल्कुल हम लोग जो है वो उस टाइप की चीज़
हो कर सकती सकते है, हैं। हाँ। दूसरा ये है कि ऑब्वियसली एज अ डोनर उनको क्या फ़ायदा होगा, लाइक यू नो मतलब ऑब्वियसली हम हाँ, आके मिल हाँ, देंगे तो हाँ। क्या चीज़ होगी। तो एक तो ऑब्वियसली उनका एक नॉन फॉर प्रॉफिट कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के जो है वो एक एस्पेक्ट वो निकल तो के है, आएगा, हाँ वो तो जी, है ही निकल के बिल्कुल। आएगा। दूसरा आप जो है क्या कहते हैं स्किल सेट सिखा रहे होंगे बच्चों को, और अगर वो प्रोडक्ट्स जो है मार्केट में बेचे जाते हैं तो उसका हुँ, जो भी परसेंटेज है वो देन द कंपनी कैन सॉर्ट ऑफ प्रॉफिट फ्रॉम दैट, कि जी ये बिल्कुल आपका सही। जो क्या कहते हैं प्रॉफिट जो है वो मिल रहा है। बिकॉज आजकल ये जो लोग यूज़ कर रहे हैं रिसाइकल मटेरियल से जी, बैग्स बना रहे हैं, रिसाइकल मटेरियल की चीज़ें यूज़ करते हैं, तो उसकी एक जो है क्या कहते हैं एक्सटेंशन जो है हो सकती है कि प्रोडक्ट्स मेड बाय स्पेशल चिल्ड्रन, हुँ। यू नो लेदर आइटम्स और गुड्स सो और स्पेशल चिल्ड्रन का कोई म्यूज़िकल बैंड क्यों नहीं बन सकता? वो कोई ऐसी एग्जैक्टली मूवी क्यों नहीं बना एग्जैक्टली सकते? हम लोग फैशन अब शो क्यों नहीं हो फैशन सकता उनका? एग्जैक्टली तो वही चीज़ है ना कि हम लोगों को अगर आई वोंट से स्पॉन्सर करें बट हाँ, एटलीस्ट लोग हम लोग यहाँ स्कूल में बच्चों को म्यूजिक भी सिखाया जाता है। हाँ। अभी क्या कहते हैं फ्राइडे को आज क्या है आज 11th थर्सडे है, वेडनेसडे वेडनेसडे है, जी, फ्राइडे को अपना स्कूल में हमारे बच्चों का मिलाद है। तो सही, 10 to 11 जो है वो बच्चे लोग जो है क्या कहते हैं मिलाद पढ़ेंगे। ठीक है। तो उसका अगर वो लोग मिलाद पढ़ सकते हैं तो दे कैन डू सो मेनी हाँ, अदर थिंग्स हाँ, आल्सो। हाँ, तो उसके साथ जो है क्या कहते हैं हम लोग की कोलैबोरेशन जो है वो हो सकती है, डेफिनेटली हम लोग कर सकते हैं। दूसरा आर्ट थेरेपीज़ होती हैं कि आर्टिस्ट आके बच्चों को आर्ट सिखाएँ, और वो ही आर्ट जो है वो म्यूज़ियम में जाके या आर्ट गैलरीज़ में जाके जो है क्या कहते हैं वो सेल हो सकता है। तो उसके प्रोसीड्स जो हैं वो डोनर्स को मिलें, और बिल्कुल, क्या कहते हैं उसके जो जो कुछ फंड्स हैं परसेंटेज, ऑब्वियसली वो एक बिजनेस मॉडल जो है वो बनाना कोई बन पड़ेगा कि सकता जी है। वो बन सकता है। तो उससे कम्युनिटी की अवेयरनेस भी होगी, बच्चों का स्किल सेट भी बढ़ेगा, आपके क्या कहते हैं प्रोडक्ट्स भी बिकेंगे और एक बिजनेस चलेगा। तो एक एक कम्युनिटी जो है वो फ्लरिश हो सकती है, where your special children are also feel part of the बिल्कुल, society। एक तो ये बिजनेस ठीक मॉडल है। हो गया। दूसरा बिजनेस मॉडल मैं ये बोलूँ कि आप जो है क्या कहते हैं अगर एक डोनर है या कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी में आप इन्वॉल्व होना चाहते हैं हुँ, हुँ। तो यू कैन अडॉप्ट अ चाइल्ड, कि जी अच्छा, मैं इस चाइल्ड की जो है 1 साल की एजुकेशन, 1 साल की हाँ, हाँ, थेरेपी जो है वो मैं हाँ, अडॉप्ट कर रहा हूँ, हाँ, एंड एवरी 3 मंथ्स एवरी क्वार्टर हम उसकी रिपोर्ट जो है वो आपको पेश करें कि जी देखें आपकी इस फंडिंग से ये बच्चे की प्रोग्रेस रही है, दिस चाइल्ड हैज़ ठीक है, डेवलप्ड सो मच और दिस चाइल्ड हैज़ ठीक है, डिकॉन सो मच। ठीक है, तो एक बच्चे की अडॉप्शन या बच्चे की स्कूल की थेरेपी जो है वो भी हम लोग जो है क्या कहते हैं कर सकते हैं। ठीक है, तो again these are various different ways of donors being part of a CALP on a long term sustainable sort of a program, कि भाई आप जो है क्या कहते हैं अपना एक पार्टनर बन जाएं, जी, फ्रेंड्स ऑफ अ कैल्प बन जाएं। तो तो दैट इज़ ऑल्सो वन ऑफ हो द सकता है, वेज ऑफ ठीक है, ऑप्शन जो है। बिल्कुल और सही। दूसरा ये है कि हमारी ज़कात और डोनर्स की तो क्या कहते हैं वो फंडिंग जो है वो तो हम अपने छोटी छोटी वो क्या अपनी कहते अपनी हैं जो तरीके से तो कैंपेन जो कर हम रहे हैं। लोग कर रहे हैं। इसमें ये है कि आपके पास जो हमारे जो रिलीजियस हमारा जो तबका है, यहाँ पे अब मसाजिद में या मदारिस में वो बहुत बड़े-बड़े चंदे इकट्ठे होते हैं। लोग राइट, देते हैं, अल्लाह की राह में दे रहे होते हैं। जी, तो अगर उनके साथ भी कोलैबोरेट किया जाए या उनको भी थोड़ी अवेयरनेस दिया जाए कि भाई ये पैसा को थोड़ा-सा दैट यहाँ इज़ पे ट्रू। वो हाँ, करें। और इवन मैं तो ये कहता हूँ कि जो हमारी मसाजिद हैं, वहाँ भी इतना टाइम होता है कि इस तरह के कोई कोलैबोरेशन अगर हो जाती है, तो आप 4-6 घंटे ही इस्तेमाल कर सकते हैं उसको उस हाँ, मकासद के लिए। एग्ज़ैक्टली ये चीज़ है, लेकिन एक चीज़ का देखें गिविंग जो है वो 2 तरह की हो सकती है। एक तो यार आपने दे दिया यार चलो इसके ऊपर तरस खा के हमने दिया। हाँ, एक आप दे रहे हैं कि भाई यू आर सपोर्टिंग द कॉज़ एंड सपोर्टिंग द ऑब्जेक्टिव। तो देयर इज़ अ डिफरेंस। आई वुड से कि अगर आप हम लोग बच्चों को दे रहे हैं तो तरस खा के ना दें। एग्ज़ैक्टली। They're not looking for pittiness. You have to be empathy and you have to have sympathy. You have to give them that बिल्कुल सही। support and that love कि यार you are part and parcel of our society. You are part of the community and ठीक you है। want to make an inclusive community. You have to give them hope. तो वो मत जो है वो क्या कहते हैं थोड़ा सा जो है ना क्या कहते हैं अगेन एवरीबडी इज गॉट देयर ओन कॉन्शियस, वो मैं उसको नहीं वो कर रहा हूँ, लेकिन एक एक होता है कि यार अब आपने यहाँ चलो दे दो वो है। तो बिल्कुल सही। उस तरीके की जो चीज़ें अच्छा हैं जो वो पेरेंट्स आपके पास आते हैं और अपना बच्चा आपके पास छोड़ के जाते हैं। नॉर्मल स्कूल में तो अगेन मैं वही आऊँगा कि बच्चे बहुत सी चीज़ें बता देते हैं स्कूल्स की आके। अब यहाँ पे पेरेंट्स को कंसर्न होते हैं।
تو آپ لوگ کوئی ایسا بھی سسٹم وہاں پہ آپ نے ڈیولپ کیا ہوا ہے؟ آئی ایم شیور کوئی پی ٹی ایمس تو ہوتی ہوں گی. یا parents کو تو آپ ایبسولوٹلی ملتے ہوں گے اس کے یا اوپر. ہم لوگ ہاں کے ہر سال ہر 6 months to a year جو ہے پیرنٹ ٹیچر میٹنگ ہوتی ہے, صحیح. جہاں پر ہم جو کیا کہتے ہیں پیرنٹس کو بلاتے ہیں اور پیرنٹس کے ساتھ ڈسکشن ہوتی ہے کہ دیکھیں آپ کا بچہ ایسے آیا تھا, اب یہاں پر ہے, اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ گھر پہ کس طرح سے تھا. تو بٹ آپ کو ریگولرلی پیرنٹ ٹیچر اگر میٹنگس ہوتی ہیں. اپنے جو پیرنٹس ہیں ان کو اپنے بچوں کی کوئی آپ سی سی ٹی وی وغیرہ کی ایکسیس دے سکتے ہیں کلاس رومس میں, وہ اپنے بچے کو لائیو دیکھ سکے کہ اس کے ساتھ کیسا سلوک ہو رہا وی ہے؟ ڈو ہیو کیمراز اینڈ آل آف دیٹ, بٹ جو اگر ریکویسٹ کرتے ہیں تو دے کین سی کہ ہم لوگ کس اوکے طرح سے کر سکتے ہیں وٹ ایور, بٹ وہ دا پیرنٹس کین دے ہیو ایکسیس, دے کین کم اینڈ سی, ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو اچھا یہ بتائیں کہ اسی کاز کے اوپر اس وقت کراچی میں ٹوٹل کتنی این جی اوز ہیں آپ کے خیال میں؟ مور if دین I 500 about ہاں about 400-500 ہے, 400-500 تو لیکن ہوں گے. وہ جو ہے کیا کہتے ہیں اسپیسیفک ایک ایریا کو ٹارگیٹ کرتے ہیں, ٹھیک یا ہے. تو آٹزم کو ٹارگیٹ کرتے ہیں, یا اوکے. سیریبرل پالسی کو کرتے ہیں, یا ڈاؤن سنڈروم کو کرتے ہیں, یا پھر اسپیچ کو ٹھیک ہے. کرتے ہیں. تو ہم لوگ کا جو ہے وہ انڈر ون ٹھیک ہے. بینر جو ہے, انڈر ون روف, ون امبریلا تو آپ جو کی ہے. کوئی ایسوسیشنز بھی ہیں این جی اوز کی؟ کولیبریشنز آپس میں کیسے ہو رہی ہیں؟ ہم لوگ کی کولیبریشن ایز سچ ابھی کہیں ہوئی نہیں ہے, اچھا کوئی این جی او کسی دوسری سے نہیں ہوئی ہے. اوکے. اگین پیپل ڈونٹ نہیں پتا وٹ ایور یو نو دیٹ کائنڈ آف تھنگ. تو جب تک پتہ نہیں ہے تو پھر کس طرح, اور اگر کولیبریٹ ہم لوگ کرنا بھی چاہیں تو دوسرے والے بھی بولتے ہیں کہ جی ہم, بیسک مسئلہ وہی آتا ہے کہ جی پیسہ نہیں ہے تو ہم بھی ڈونیٹ پہ چل رہے, تو آپ کو ہم کیا مدد کریں گے, رائٹ. ابھی میں کوشش کر رہا ہوں کہ ہمارے جو کیا کہتے ہیں جو یہ ہے فزیو تھراپسٹ ہیں, اور کیا کہتے ہیں جو ہمارے جو ہاؤس آفیسرز ہیں یا فیکلٹی ممبرز ہیں, وہ کوئی اور ادارے کے پیرنٹس کو یا اپنا ڈاکٹرس, آئی وونٹ سے ڈاکٹرس بٹ تھراپسٹ کو ٹرین کر سکیں, تاکہ وہ پھر جا کے جو ہے اپنے کیا کہتے ہیں کمیونٹی میں ان چیزوں کو آئیڈینٹیفائی کر سکیں اور ان کو کاؤنسلنگ کر سکیں. تو یہ ایک ارادہ ہے میرے ذہن میں کہ یہ چیز ہم کر سکتے ہیں کہ یو نو ٹرین دا ٹرینرز والا جو کانسیپٹ ہوتا ہے, تو ٹرین دا ٹرینرز والا جو کانسیپٹ ہے, کیونکہ ہمارے جو فیکلٹی میٹس میں جو ہے وہ ٹرینڈ ہے, تو وہ پھر جو ہے کیا کہتے ہیں اپنا ٹرین دا ٹرینرز بھی کر سکتے ہیں ان دیٹ وے. سو دیٹس ون وے ٹو سورٹ آف. ٹھیک ہے. اچھا گورنمنٹ کے ساتھ آپ لوگ کس طرح سے اپروچ کرتے ہیں؟ مطلب فنڈنگ لیول کی بات نہیں کر رہا, بٹ گورنمنٹ کے کچھ پلانس ہیں سوشل ویلفیئر کے, اس میں آپ لوگوں کو بھی آن بورڈ لے کے آیا جاتا ہے کہ ہم کیا کرنے والے ہیں اگلے 10 سال میں, یا کیا ہو سکتا ہے؟ نہیں, بڑا مشکل. اچھا. نہیں, ہم لوگ کے گورنمنٹ کی طرف سے کوئی ایسا اور ورلڈ بینک کے کوئی پلانس یا یونائٹڈ نیشنز والے کوئی بیٹھتے ہیں ہمارے ساتھ آ کے؟ ناٹ پرٹیکولرلی, نہیں انفارچونیٹلی. اچھا. ابھی ہمارے پاس کوئی ایسی کوئی کوئی ایسا پلیٹ فارم ابھی تک اتنا نہیں بڑا پلیٹ فارم اگر ہم لوگ کو شاید ایکسپوجر ابھی تک ملا نہیں ہے شاید, یا ہم لوگ نے سوچا نہیں. لیکن عمر صاحب بہت زیادہ فنڈنگ جو ہم یس میڈیا میں ہم دیکھتے ہیں کہ بہت بڑے بڑے فنڈز آتے ہیں, وہ کن این جی اوز کے پاس جاتے ہیں, تو کہاں کام ہو رہا ہے؟ دیکھیں وہی بات ہے کہ جو این جی اوز جو آئی ڈونٹ نو فار اے لیک آف بیٹر ٹرم جو اپنا ڈھنڈورا پیٹتی رہتی ہیں, تو پھر انہیں کے پاس جو لوگ جاتے ہیں اور پھر وہ دیکھتے ہیں کہ یار یہی لوگ چل رہے ہیں آ رہے ہیں, تو انہیں کو دے دو, کیونکہ ان کا جو ہے کیا کہتے ہیں ایکسپوجر ہے, ان کا ایک پروموشنل برانڈنگ ہے, ان کی ایک سوسائٹی میں ایک امیج جو ہے وہ بن چکا ہے. اب آپ دیکھیں نا اکیل کو لوکلز ہی نہیں کو پتا کہ اکیل کہاں پر ہے, تو ورلڈ بینک اور یو این تو ابھی فی الحال تو آئی تھنک اٹس اے لٹل far fetched, but it's not impossible. It's not impossible. I mean, I don't know. میں آپ کو very candidly بتا رہا ہوں, مجھے I mean یہ مجھے that is one of the things that needs to be done. But how it needs to be done, that's something that we need to figure out کہ کس طرح سے اس پہ بہت کچھ ہو سکتا ہے. بہت اگر یہ فنڈس موجود ہیں اور آ رہے ہیں پاکستان میں, اور گورنمنٹ کے پاس بھی سوشل ویلفیئر کے بڑے بڑے پلانس ہیں, یہ منسٹری ہے اس کی پوری, اور ہم نے سنا ہے کہ زکوٰۃ کے فنڈس بھی بہت سی ایسی جگہوں پہ استعمال ہو رہے ہیں جہاں کوئی اس کی پیچھے کوئی ریزننگ ہی نہیں ہے. وہی جو ہے کیا کہتے ہیں ریسورس ڈیولپمنٹ اور نیٹ ورک میں جو ہے وہ ہم لوگ جو ہے کافی جو ہے کیا کہتے ہیں اس پہ ہم لوگوں کو کام کرنا ہے, ٹو بی ویری آنیسٹ وتھ یو, کہ ہم لوگ کی ریسورس ڈیولپمنٹ, نیٹ ورکنگ, اسٹریم کیا کہتے ہیں ڈونر اسٹریم, یہ آپ کی جو بات کر رہے ہیں نا کہ ڈفرینٹ ویریس جو آرگنائزیشنز ہیں جو ڈوننگ کرتی ہیں, جو ڈونرس کی سسٹینیبلٹی کرتی ہیں, تو اس کے اوپر ہم لوگوں کو کام کرنا ہے. اگین کیسے, ہاؤ, دیٹ از سم تھنگ دیٹ نیڈس ٹو بی. کوئی ڈیٹا ہمارے پاس اویلیبل ہے کہ ٹوٹل آٹسٹک چائلڈ کتنے ہیں پاکستان میں اس وقت؟ دیکھیں آف دا بیک پاکستان آٹزم سوسائٹی میں اباؤٹ
about 75 और समथिंग उन्होंने एक फिगर दिया था कि पाकिस्तान ऑटिज्म सोसाइटी ने एक फिगर दिया था, आई कांट रिमेम्बर द फिगर, जी, लेकिन जी। है तो अबाउट 5 और 10 जो है चिल्ड्रन जो है इन 100 अपना जो है क्या कहते हैं वो निकलते हैं एज ऑटिस्टिक। तो ये 2 करोड़ के बन गए जी, आपके आबादी के अबाउट अंदर, 2 जस्ट करोड़ जस्ट आबादी रफली ऑटिस्टिक है रफली पाकिस्तान के अंदर। रफली तो वेरी वो बिग उनका नंबर। फिगर है, या एग्जैक्टली, एंड देन दैट इज समथिंग दैट इज दीज आर आइडेंटिफाइड। ओके, देयर आर हाँ, सर्टेन चिल्ड्रन हु आर नॉट, बहुत सारे लोग हैं जो नॉट आइडेंटिफाइड, तो वो जो है डेटा जो है काफ़ी मुश्किल से जो है बिल्कुल सही। ये है। तो तो ये चैलेंजेस हैं फ्रॉम द कम्युनिटी हुँ, पर्सपेक्टिव, हुँ। अवेयरनेस, approachable, the community accepting these families, these children, then promoting and giving them that comfort कि look, your child can be treated, that your child can be given hope, your child can be part of a community and be an inclusive community. That is obviously one of the things that we do. Challenge तो है अपनी जगह, तो बिल्कुल सही। उसके साथ जो है फिर ऑब्वियसली फंडिंग एंड डोनर्स एंड ये सब चीज़ें विजिबिलिटी, शामिल है वो उसके सब साथ। चीज़ें को भाई पूरा कॉम्प्लेक्स सा जो है क्या कहते हैं सिलसिला बन जाता है, बट नहीं, इसमें ये इंशाल्लाह चीज़ें हैं। चीज़ें बेहतरी की तरफ जाएँगी क्योंकि आज से 15-20 साल पहले तो ये अवेयरनेस भी नहीं थी जहाँ पे आज सोसाइटी खड़ी हुई है। एटलीस्ट बात तो हो रही है उस पे मीडिया के ऊपर और आप जैसे लोगों एग्जैक्टली, ने इतना काम कर दिया है, इतने बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर आप लोगों के पास मौजूद हैं और माशाल्लाह बहुत अच्छा मुआशरे में अपने हिस्से की थैंक ईंट यू, आप लगा रहे हैं कोशिश तो बेहतरी के बहुत लिए। करते हैं। हमारी दुआएँ आपके साथ हैं, जो हमसे हो सका और जहाँ तक आपकी आवाज़ पहुँचा सके हम लोग पहुँचाएँगे। तो मैं ये थैंक बोलूँगा अगर यू। आप जाते-जाते गवर्नमेंट के लिए या प्राइवेट सेक्टर के लिए, कॉर्पोरेट्स के लिए कोई मैसेज देना चाहें तो प्लीज़ आप हमारे प्लेटफ़ॉर्म से दे सकते हैं। देखिए मैसेज मैं यही बोलूँगा कि प्लीज़ देखें, बी पार्ट ऑफ ये स्पेशल, मैं स्पेशल चिल्ड्रन के हवाले से ही मैं बोलूँगा कि हमारे स्पेशल चिल्ड्रन को आप प्लीज़ डोंट पुट देम बिहाइंड द बैक बर्नर। You have to promote them, you have to give them the love, you have to give them the hope, you've got to give them the sense of belongingness, you've got to give them that sense of fulfillment, that they can achieve something, they can do something. Give them hope, and you can sort of try and make them more inclusive of our community. जितना हम उनको nurture करेंगे, जितना हम उनको तरबियत देंगे, जितना हम उनकी स्किल्स को डेवलप करेंगे, एंड वी मेक देम फील कि जी आप लोग भी हमारे जो है क्या कहते हैं साथ शाना बसाना जो है वो हम करेंगे, तो ही हमारी कम्युनिटी जो है वो आगे बढ़ सकती है। वेरी ट्रू, तो वेरी ट्रू। ये है, और अपना सिंसेरिटी से करें, कॉन्शियस आपका क्लियर होगा तो फिर कोई कोई कहीं रुकावट नहीं आनी चाहिए। चलिए इंशाल्लाह बहुत बेहतर हो जाएगा और बहुत-बहुत शुक्रिया आपका, आप तशरीफ़ लाए हमारे साथ। तो थैंक यू बहुत सो अच्छी मच, गुफ्तगू थैंक रही। यू, आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं तो आप लोग का शुक्रगुजार हूँ कि आप लोग आए और आप लोगों ने देखा, जी, यू जी। गेव मी द अपॉर्चुनिटी कि अकैल्प को जो है क्या कहते हैं हम लोग जो है क्या कहते हैं इस तरह से उसको नहीं, नहीं, आप लोग प्रमोट बहुत कर अपने सकें कॉज़ पे काम कर रहे हैं और आपको तो मज़ीद हमारे एंड से जो हो सका उतनी सपोर्ट आपको देंगे इट्स डेफ़िनेटली। इट्स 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 डिफिकल्ट, आई मीन। जी सर। आम लोगों के लिए मैसेज दे दिया उमर साहब ने, बट गवर्नमेंट के जो लोग हैं उनके लिए हमारा मैसेज ये है कि जो फंड्स आपके पास आते हैं ज़कात का बहुत बड़ा पैसा है, जिससे हमें मालूम है कि शायद मिनिस्टर्स की गाड़ियाँ ठीक होती हैं और अपने घरों के एसी लगते हैं। इस फंड्स को अगर सोसाइटी के इस हिस्से पे खर्च किया जाए तो माशरे में बहुत बेहतरी आ सकती है। पैसे को दीजिए, इसी से ही इंसानियत परवान चढ़ेगी और सबके लिए बेहतरी होगी। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। कोई कमेंट हो, कोई क्वेश्चन हो, अगर आपने राब्ता करना हो उमर साहब के साथ तो आप प्लीज़ कमेंट कर सकते हैं, हम आपको कनेक्ट करवा देंगे एकल के साथ। थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम।